محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره انا ومن اتبعني وسبحان الله وما انا من المشركين. وقال عليه الصلاه والسلام صلوا كما رايتموني او كما قال عليه الصلاه. میرے محترم دوستو غریب و بھائی، اس وقت ہماری جو مجلس ہے یہ ایک بڑی اہم اور بنیادی مجلس ہے. یہ مجلس ہمارے کام کے دستور العمل کے سلسلے میں، ہر کام کا ایک دستور ہوتا ہے، ہر کام کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. جب عملے کے سامنے اور کام کرنے والے ساتھیوں کے سامنے بار بار دستور العمل پڑھا جاتا ہے، بار بار دستور بیان کیا جاتا ہے، بار بار بتایا جاتا ہے، تو وحدت فکر اور وحدت کلمہ پیدا ہوتی ہے. اور کام کی ترقی کے لیے سب سے بنیادی چیز وہ وحدت فکر اور وحدت کلمہ کا پیدا ہونا ہے. وحدت فکر اور وحدت کلمہ کا پیدا ہمارے کام کا جتنا بھی دستور ہے، ہمارے کام کا جتنا بھی طریقہ کار ہے، ہمارے کام کی جو بھی ترتیب ہے، یہ سب کی سب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت سے ثابت ہے. کوئی ایک عمل بھی کام کے اندر ایسا نہیں ملے گا جو وقت کی ضرورت کے اعتبار سے شروع کر دیا گیا ہو یا کام کو وقتی فوائد کے واسطے شروع کیا ہو. کوئی ایک کام بھی ایسا. دو بڑی بنیادی چیزیں آدمی کے سامنے ہونی چاہیے سفر کے شروع کرنے سے. ایک کام کا مقصد آدمی کے سامنے ہونا چاہیے اور ایک کام کی منزل آدمی کے سامنے ہونا چاہیے. اگر بغیر مقصد کے اور بغیر منزل کے آدمی سفر شروع کرتا ہے تو اس کو بے وقوف کہا جاتا ہے. اس کا کہیں وقوف نہیں ہے، چل رہا ہے، پھر رہا ہے ادھر سے ادھر، کوئی وقوف نہیں، کوئی منزل نہیں، کوئی مقصد نہیں. آدمی گھر سے نکلتا ہے، مسجد جانا ہے، نماز پڑھنا اس کا مقصد ہے اور مسجد اس کی منزل ہے. اسپتال جانا چاہتا ہے تو ڈاکٹر کو دکھانا اس کا مقصد ہے اور اسپتال اس کی منزل. حضرت اقدس مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات سے ہمیں اپنے کام کی دونوں چیزیں ملتی ہیں. ایک اس کام کا مقصد ملتا ہے اور ایک اس کام کی منزل ملتی ہے. حضرت فرمایا کرتے ہیں میرے کام کا مقصد وہ تحریک ایمان ہے. میرے کام کا مقصد کیا ہے؟ تحریک ایمان ہے. یہ میرے کام کا بنیادی مقصد ہے. اور منزل اس پر پہنچنے کے واسطے جو ہے حضرت فرمایا کرتے تھے جہاں باعتبار عبادت کے، باعتبار دعوت کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امت کو چھوڑ کر گئے ہیں، دوبارہ امت اس مقام پر آ جائے، یہ ہمارے کام کی منزل. یہ ہمارے کام کی کیا ہے؟ بڑی عجیب و غریب بات حضرت اقدس مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ، مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات میں ملی، بیانات میں ملی. حضرت بیان یہ فرما رہے ہیں کہ جس طرح ساری دنیا کا قبلہ کعبۃ اللہ ہے، آدمی کہیں بھی نماز پڑھے، ہندوستان میں نماز پڑھ رہا ہے تو بیت اللہ کا رخ کرے گا، جہاز میں اڑا ہوا ہے، فضا کے اندر ہے تو بیت اللہ کا پائلٹ سے پوچھے گا، یہاں تک کہ بیت المقدس کے اندر بھی ہے تو بھی وہ بیت اللہ کی طرف رخ کرے گا، ورنہ نماز صحیح نہیں ہوگا. حضرت کا لکھا ہوا بیان سمجھنے کی بات. حضرت بیان میں فرما رہے ہیں کہ جس طرح ساری دنیا کا قبلہ نماز میں بیت اللہ ہے، اسی طرح پوری دنیا میں نماز کی محنت کو زندہ کرنے کا جو قبلہ ہے وہ مسجد نبوی ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک شہر مدینہ منورہ. جب تک یہ مدینہ والا ماحول علاقوں میں زندہ نہیں ہوگا، اس وقت تک دینداری علاقوں کے اندر نہیں، اس وقت تک دینداری کہاں نہیں آئے گی. واسطے یہ ہمارا دستور اور یہ ہمارے کام جو ہے، یہ ہر ہر موقع پر یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر کیا کیا ہے. تجربات اور اپنے اعتبار سے چلنا یہ آدمی کو پھر کہیں کا نہیں چھوڑتا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے اصحاب الرائی اعداء السنن، جو لوگ رائے کے بندے بن جاتے ہیں وہ سنتوں کے مخالف ہو جاتے ہیں. جو اپنی رائے سے چلتے ہیں، اپنا نظام بنا کر چلتے ہیں، یہ کس کے مخالف ہو جاتے ہیں؟ سنتوں کے مخالف ہو جاتے ہیں.
حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس کچھ کام کرنے والے ساتھی جمع اور آ کر کہنے لگے، حضرت ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے کام کا ایک دستور متعین فرمائیے، آپ ہمارے کام کا ایک طریقہ کار متعین فرمائیے، کام سارے عالم کے اندر پھیلتا جا رہا ہے، کام ساری دنیا میں بڑھتا جا رہا ہے، گشت کیسے کرنے ہیں، ملاقاتیں کیسے کرنی ہیں، سہ روزہ کی ترتیب کیا ہونی چاہیے، سہ روزہ کی جماعتیں کتنی دور جانی چاہیے، چلہ کیسے لگانا چاہیے، چار مہینے کیسے لگانا چاہیے، مقامی کام کیا ہے، اس کا سارا آپ ایک دستور العمل آپ بنا دیجئے، آپ اس کا ایک نظام قائم فرما دیجئے۔ حضرت نے فرمایا دیکھو ہم اس کام میں موجد نہیں ہیں، ہم اس کام کے مجدد، ہم اس کام میں کیا نہیں ہیں، موجد کی حیثیت نہیں ہے ہماری کام کے اندر کہ ہم کسی چیز کو ایجاد کریں، یہ ہماری حیثیت نہیں، اس کام کے موجد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اس کام کے موجد حضرات صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کی وہ مبارک جماعت ہے جن سے اللہ جل جلالہ و عم نوالہ نے اس کام کو شروع کروایا۔ ہمیں وقتاً فوقتاً ضرورت کے اعتبار سے یہ دیکھنا ہے کہ یہ چیز سیرت میں کہاں ملتی ہے، یہ چیز حدیث قرآن میں کہاں ملتی ہے، اسے بار بار امت کے سامنے لایا کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے، بار بار امت کے سامنے لے کر آنا یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اس واسطے ہمارا جتنا بھی دستور کام کا ہے یہ سب سیرت سے ثابت ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں سے ملی ہوئی بات ہے۔ اس واسطے ہم نے اپنے دستور کو جو مرتب کیا ہے اس میں سب سے زیادہ مقدم جو رکھا ہے وہ خروج کو رکھا ہے۔ خروج ہمارے کام کی بڑی بنیادی چیز ہے۔ اس مرتبہ بھی حضرت اقدس مولانا رابع صاحب کی تعزیت میں حضرت یہ ہوئے تھے، بڑے عمدہ بات حضرت مولانا بلال صاحب نے سنائی، حضرت اقدس مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے فرمانے لگے کہ حضرت اقدس مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، میں نے دنیا کی مختلف قسم کی تنظیمیں دیکھی، میں نے دنیا کی مختلف قسم کی تحریکیں دیکھی ہیں، میں دنیا پھرا ہوں، میں نے دنیا دیکھی ہے، تین کام حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے کام میں ایسے دیکھے، تین چیزیں حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے کام میں ایسی پائی ہیں جس کی وجہ سے مجھے اللہ کی ذات عالی سے امید ہے کہ یہ کام ساری دنیا میں چلے گا اور دیر تک چلے گا۔ حضرت اقدس مولانا بلال صاحب نے سنا دیا، سب سے پہلی اور عمدہ بات یہ ہے کہ اس کام میں نکلنے والے اپنی جان اپنے مال کے ساتھ نکلتے ہیں، سب سے بڑا مالدار آدمی بھی نکل رہا ہے علاقے کا، وہ اسی خرچے کے ساتھ نکل جائے گا جو جماعت کا خرچہ متعین ہو گیا ہے۔ سب سے عمدہ بات ان کے اندر یہ کہ اپنا جان اپنے مال سے مجاہدہ ان کا ہوتا ہے۔ نمبر دوسری چیز جو اس کام کے اندر میں نے دیکھی ہے، جو اس کام کی خوبی ہے وہ یہ ہے کہ دنیا میں کہیں بھی ان کی جماعتیں چلی جائے، دنیا میں کہیں بھی یہ جائے، یہ قیام جو کرتے ہیں مساجد کے اندر قیام کرتے ہیں، قیام کی مساجد کے علاوہ کہیں گنجائش۔ تیسری چیز اور سب سے اہم ترین چیز، سب سے بنیادی چیز، یہ دین کے واسطے گھروں سے خروج کرواتے ہیں، یہ دین کے واسطے گھروں سے کیا کرواتے ہیں، یہ اللہ کے راستے میں نکالتے ہیں، یہ دین کے واسطے خروج کرواتے ہیں۔ اس واسطے میرے محترم دوستو ہمارے یہاں ہمارے دستور میں سب سے اہم اور بنیادی عمل اور سب سے اہم اور بنیادی چیز وہ خروج ہے۔ خروج کا کوئی متبادل نہیں ہے، اس بات کو ذرا اچھی طریقے سے سمجھنا پڑے۔ ابھی ہمیں ایک معتبر ساتھی وہ حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا محفوظ بواسطہ حضرت حاجی عبد الوہاب صاحب رحمۃ اللہ علیہما بیان کرنے لگے، فرمانے لگے کہ حاجی عبد الوہاب صاحب بڑے بڑے اہتمام سے ہمارے رائیڈنگ کے اجتماع میں یہ بات مجمع کو بتایا کرتے تھے اور یہ بات بڑے اہتمام سے مجمع کو سمجھایا کرتے تھے کہ ہمارے اجتماعات کا بنیادی مقصد وہ صرف تفہیم نہیں ہے بلکہ ہمارے اجتماعات کا بنیادی مقصد ہی تشکیل، ہمارے اجتماعات کا بنیادی مقاصد میں سے ایک مقصد کیا ہے، تشکیل۔ مجمع آئے، یہ آئے بھوپال والے، کام سمجھ کر واپس چلے گئے، یہ ہمارے نہ یہاں بلانے کا مقصد ہے نہ یہاں سے بھیجنے کا مقصد نہیں۔ حضرت فرمایا کرتے تھے کہ جس جمع ہونے کے بعد بکھرنا نہ ہو، جس جمع ہونے کے بعد سارے عالم کے تقاضے پورے نہ ہوتے ہوں، جس جمع ہونے کے بعد ہمارے ساتھی نکلتے نہ ہو، وہ جمع ہونا ہمارے موضوع نہیں ہے، جمع وہ جمع ہونا ہمارے جمع ہونے کا ہمارے جمع ہونے کا۔ اس واسطے
سب سے زیادہ اہمیت ہمارے یہاں کام میں وہ خروج کی ہے. ہمارے کام کا اقتباء خروج ہے, ہمارے کام کی امتیاز شان خروج ہے. اس دعوت اس دعوت کے کام کی بنیاد ہے بالکل بنیادی طور پر وہ اللہ کے راستے میں. اس واسطے خروج میں دو چیزیں, ایک علماء حضرات کا خروج ہے, ایک عوام کا خروج ہے. علماء اکرام کا جو ہمارے یہاں خروج ہے اس کی ترتیب اچھی طرح ہمارے یہ جتنے بھی دستور ہے یہ سب ساتھی اپنے پاس محفوظ کر لیں اچھے طریقے سے. دیکھیں کام کی بنیادیں یہی طریقے یہی چیزیں ہیں اور کام کے اصول جو ہیں وہی نہیں چیزوں کے اندر. اس واسطے ہمارے یہاں کے جو علماء کا خروج ہے, علماء کا خروج سب سے پہلے ہمارے یہاں سال اول کا خروج ہے, پھر اس کے بعد دوسرا خروج سال دوم کا خروج ہے, تیسرا خروج سال سوم کا خروج ہے. ہر سال اہتمام سے سالانہ چار ماہ علماء کے مطلوب ہیں مستقل طور پر. اعلیٰ بات یہ ہے عبداللہ ابن مبارک علیہ رحمہ کی طرح چھ ماہ کی ترتیب کوئی نہ کوئی بننی چاہیے علماء کی. چھ مہینے اللہ کے راستے میں, چھ مہینے اپنے درس و تدریس کے اندر مشغول ہیں, لیکن کم سے کم خروج اگر ہو تو وہ سالانہ چار ماہ کا خروج اور دو ماہ نظام الدین مرکز. یہ ہمارے یہاں سب سے پہلا خروج وہ سال کا خروج. پہلے سال اور دوسرے سال میں جو ہم نے وقفہ رکھا ہے وہ دو سال کا وقفہ رکھا ہے. جو آدمی پہلا سال لگائے وہ دو سال اپنے مقام پر جم کر مقامی کام کرے, پھر اس کے بعد دوسرا سال جو عرب کا سال ہے وہ لے کر آئے. پھر دوسرے سال جو لگا کر جا چکے ہیں وہ جم کر اپنے مقام پر تین سال مقامی محنت کریں مقامی کام کریں, پھر تیسرا سال جو عجم کا یعنی یورپ وغیرہ کے سال ہے وہ تیسرا سال ان کے لیے. اس واسطے حضرت اقدس مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ بڑے خوش حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آ کر کہنے لگے حضرت میں نے تو اپنے یہاں ندوۃ العلماء کا یہ نظام سوچ لیا ہے اور یہ نظام بنانے کا ارادہ کر لیا ہے کہ اب ہمارے یہاں سے کوئی بھی طالب علم اس وقت تک سند حاصل نہیں کر سکے گا جب تک اس کا سال نہ لگ جائے اللہ کے راستے. تو اس کا کیا نہ لگ جائے, ایسی اہمیت ان حضرات کے یہاں علماء کو اللہ کے راستے میں نکالنے کی ہوا کرتی. حضرت نے فرمایا, بڑی حضرت نے خوشی کا اظہار کیا, حضرت نے بڑی ان کو مبارکباد دی, پھر فرمانے لگے حضرت کہ مولانا دیکھیے بات یہ ہے بس میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ جو سال لگ رہا ہے یہ سال سند کی وجہ سے نہ لگے, سند کے حاصل کرنے کی وجہ سے یہ سال لگے. تو یہ ہمارا علماء کا خروج مستقل حضرات صحابہ رضی اللہ اجمعین کے ہاں, علماء کا خروج مستقل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں اہمیت کا حامل تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اشعریین سے کہ تمہیں اللہ کے راستے میں نکل, تم جو لوگ نہیں سیکھنا چاہتے انہیں سکھاؤ. انہوں نے کہا رسول اللہ یہ سیکھنا نہیں چاہتے, فرمایا پھر بھی ان کو سکھاؤ ورنہ میں تمہیں دنیا میں عذاب دوں گا دنیا میں سزا دوں گا. پھر انہوں نے کہا رسول اللہ اس حیات صحابہ حضرت نے واقعہ نقل کیا. تین مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ہر مرتبہ وہ یہ کہ رسول اللہ وہ سیکھنا نہیں چاہتے. آپ ہمیں ایک سال کی مہلت دے دیجئے ہم ان سب کو دین کی سمجھ. تو بولے کہ ایک سال تو علماء کا مستقل طور پر مانگا ہوا سال. اس وقت ساری عوام دیکھیے ہمارے حضرت بڑی بنیادی بات کہتے ہیں, ہمارے حضرت فرماتے ہیں صرف جوہد جہالت کو نہیں مٹا سکتا, صرف جوہد جو ہے وہ جہالت کو نہیں مٹا سکتا, جہالت کو مٹانے کے لیے علم کو میدان میں اترنا پڑے گا. اور یہ جو ہم آپ کے سامنے بات رکھ رہے ہیں بہت اہتمام سے باعتبار صحابہ کی سیرت کے غور کیجیے گا ہماری اس بات کے اوپر. حضرات صحابہ رضی اللہ اجمعین کا جو خروج ملتا ہے وہ علماء کی جماعت کو صرف ملتی ہے کہ سارے کے سارے علماء نکلے, لیکن صرف عوام نکلی ہو بغیر علماء کے ایسا نہیں ملتا. ایسا نہیں جماعت تیار بیٹھی رسول اللہ آپ نے ابھی تک ہمارا امیر متعین نہیں فرمایا, سب کا قرآن سنا اللہ کے رسول نے, جو سب سے اچھا قرآن پڑھنے والے تھے انہیں جماعت کا امیر بنا کر بھیجا گیا ہے تاکہ ان کا قرآن سب سے اچھا قرآن ہے. 70 صحابہ اگر احد میں شہید ہوئے ہیں تو 70 صحابہ وہ بیر مغنے میں شہید ہوئے اللہ کے راستے, معمولی بات نہیں. 70 قرآن تھے جو کہا گئے تھے دین کو سکھانے کے واسطے. اس واسطے ہمارے یہاں سب سے عام خروج علماء حضرات کا خروج. ہمارا ہدف ہے یہ کہ ہر عالم اللہ کے راستے میں کم سے کم سال, ہر عالم اللہ کے راستے میں کیا لگا ہے, ایسا کوئی نظام قائم ہو کہ تمام علماء ہمارے سال لگے, پھر اسی کے ساتھ ساتھ دو سال اپنے مقام پر محنت کر کر یہ اہتمام کے ساتھ دوسرا سال لگا. جی وہ غریب ہمیں پرانا دستور نکل رہا ہے, بلکہ صاحب پرانا دستور مرکز کا
نیچے نکل کر آیا مولانا یوسف سلیمانی صاحب کے اس کے اندر لکھا ہوا حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے کا مشورہ 3 جنوری 1943 بروز اتوار بعد مغرب یہ ساری بات لکھی ہوئی اس کا 3 جنوری 1943 بروز اتوار بعد مغرب علماء کے 3 سال ہم نے متعین کیے ایک لمبی بحث کے بعد ایک لمبی بات چیت کے بعد آج سے تقریباً کتنے سال ہو گئے ہوں گے اسے 80 سال تقریب 1943 سے بھی آج سے تقریباً 80 سال پہلے حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریہ رحمۃ اللہ علیہ کے قلم سے لکھا ہوا دستور جس میں سارے مقیمین مرکز کے نام حضرت مولانا انعام الحسن صاحب حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضرت مولانا اکرام صاحب فنا صاحب فنا صاحب سب کے سب حضرت اقدس مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ بیٹھے اور بڑی لمبی بحث و مباحث کے بعد یہ لفظ لکھا ہوا ہے دستور پہ بڑی لمبی بحث و مباحثے کے بعد یہ بات یہ ہوئی ہے کہ علماء حضرات 3 سال اللہ کے راستے میں لگائیں گے اللہ کے راستے میں لگائیں گے ایک سال داخلی سال ہوگا دوسرا سال عرب کا سال ہوگا تیسرا سال جو ہوگا وہ غرب کا سال ہوگا یہ سارے یورپ کے سال یہ تیسرا سال اس واسطے اہتمام ہمارے یہاں ان 3 سالوں کا ہونا چاہیے پھر نمبر دوسری چیز اہتمام سے علماء حضرات دیکھیں یہ بڑی اہم بنیادی چیز ہے اور یہ ہم تمام صوبوں کے اندر اس کی کمی پا رہے ہیں بڑی تیزی کے ساتھ کہ علماء حضرات اہتمام سے اپنا سالانہ خروج نظام الدین لے کر آئیں اپنا سالانہ خروج کہاں لے کر آئے ایک سال کا خروج اپنے علاقوں سے اور ایک سال کا خروج نظام الدین سے یہ ہمارے سہمائی مشورے سے طے شدہ چیز ہے کہ نظام الدین سے جو خروج ہے اس میں صوبہ کے مشورے کی ضرورت نہیں ہے یعنی اس میں صوبے والوں کو اختیار نہیں ہے بالکل اگر صوبے والے کسی تقاضے کے واسطے علماء کا استعمال کرنا چاہتے ہیں یا کوئی تقاضا اجتماع کا ہے کوئی کمزور جماعت کا کمزور کوئی کمزور علاقے کے اندر جماعت ڈالنے کا تقاضا ہے یا صوبے کے اندر کوئی جماعت چل رہی ہے اس میں علماء کی ضرورت ہے تو اس کے واسطے وہ علماء حضرات سے مستقل طور پر تقاضے کا چلہ لیں گے لیکن جو نظام الدین کا چلہ ہے وہ ہر حال کے اندر نظام الدین آنا چاہیے وہ ہر حال کے اندر کیا ہونا چاہیے اپنا سالانہ چلہ لے کر اہتمام سے نظام الدین آئے پھر نمبر دوسری چیز اس کا بھی پوری طریقے سے اہتمام ہو کہ کام کرنے والا عملہ مستقل طور پر 2 مہینے نظام الدین علماء حضرات کا خاص طور سے یہاں مستقل طور پر علماء کے شعبے قائم ہیں اور علماء حضرات ہمیں چاہیے جماعتوں کو لے کر چلنے کے واسطے دیکھیں بڑے اہتمام سے اس بات کو کہہ رہے ہیں ہم اپنی جماعتوں کو کہیں سبزی منڈی میں نہیں بیچتے سامان خریدنے کے واسطے کہ ہم ترجمان آگے ہیں وہ ترجمان جا کر ترجمہ کر دیں گے فلاں سبزی اتنے کی ہے فلاں دوا اتنے کی ہے اور یہ دوا فائدہ مند ہوگی نہیں یہ جو سالانہ چلہ علماء حضرات کا لیا جا رہا ہے یہ سالانہ چلہ علماء حضرات کے اس واسطے لیا جاتا ہے تاکہ آنے والے بیرون کے مہمان اور جو ہماری داخلی جماعتیں ہیں علاقے کی وہ پوری طریقے سے کام سے مطمئن ہو کر واپس جائیں انہیں کام باعتبار سیرت کے سمجھانے کی ضرورت ہے اس واسطے وہ علماء مطلوب ہے جو مستقل طور پر اپنے یہاں وقت لگا رہے ہیں تو یہ چیز کی ترتیب ہونی چاہیے 4 مہینے لگائے ہوئے علماء بھی 1 سال لگائے ہوئے علماء بھی یا اپنا 1 سال کا خروج اپنے علاقے سے کریں گے اور 1 سال کا خروج مستقل نظام الدین سے کریں گے پھر دوسری تشکیل پھر دوسرا دوسری دوسری دوسرا ہمارے کام کے اعتبار سے دوسرا خروج وہ عوام الناس کا خروج عوام الناس کے خروج کی ترتیب ہر سال کے 4 ماہ علماء ہمارے عوام کا خروج 5 ماہ بیرون جن کے 3 مرتبہ 4 ماہ لگے ہوئے ہیں ان کا 5 ماہ بیرون اور ماہانہ 10 یوم یہ ہمارے یہاں کا خروج ہے مہینے کے اعتبار اگر مہینہ 10 دن نہ ہو سکے تو کم سے کم 3 دن مہینے کا خروج ورنہ اعلیٰ بات یہ ہے کہ ماہانہ 10 دن کا خروج ہونا چاہیے اور 2 ماہ نظام الدین حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ہر سال 4 ماہ لگانے کی بڑی اہمیت بلکہ حضرت نے حیات الصحابہ کے اندر باقاعدگی کے ساتھ باب قائم کیا ہے الخروج لثلاثة أربعينات 3 چلوں کے واسطے اللہ کے راستے
عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پورا عمل حیات الصحابہ کے اندر نقل کیا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک رات کو گشت کر رہے تھے کہ اتنے نے ایک شعر سنا اور شعر سن کر پوچھا اس سے بھئی کیا بات ہے جی میرا شوہر اتنے عرصے سے اللہ کے راستے میں گیا ہوا ہے. فوراً واپس آئے آ کر حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا اے حفصہ ایک بیوی اپنے شوہر کے بغیر کتنے وقت تک رہ سکتی ہے. شرما گئی حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر جھکا لیا اور ہاتھ سے اشارہ کیا 4 مہینے وہ بغیر اپنے سے. پورا حیات الصحابہ میں حضرت نے اس طرح واقعہ لکھا اور باب قائم کیا ہے الخروج للثلاثۃ اربعین 3 مرتبہ 3 چلے اللہ کے راستے میں لگانے. اس طرح ہمارے یہاں بڑا اہتمام ہونا چاہیے. حضرت اقدس مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت جی مولانا یوسفیا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے خطوط جمع کیے, مکاتب مشہور ہیں, نقل اس کے اندر بڑی قیمتی بات نقل کی. یہ فرمایا کہ جو آدمی ہر سال 4 ماہ لگانے کو اپنا جزو زندگی نہ بنائے وہ ایمان کی حلاوت نہیں, وہ ایمان کی حضرت اقدس مولانا ہم تو غلو کہتے ہیں ان ساری باتوں. حضرت اقدس مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ نقل کر رہے ہیں, حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ملفوظ ہے. میرے خیال سے شاید ہی کوئی عالم ہو اس وقت جو ان کی سطح کے علماء میں ہو, یہ اس سطح کے اللہ نے لیا. میرے محترم دوستو ان ساری چیزوں کو اچھی طریقے سے سمجھنا پڑے گا. ایک سال کا خروج اپنے یہاں اپنے صوبے کے اندر ہونا چاہیے, ایک سال کا خروج دیگر صوبوں کے اندر ہونا چاہیے, اور تیسرا خروج بڑے اہتمام کے ساتھ بیرون کے اندر مستقل طور پر ہونا چاہیے. کتنا بڑا طبقہ ہے جو ہر سال 4 ماہ لگا رہا ہے لیکن ان کے یہاں پورے پورے 2-2 سال کے اندر کوئی جماعت بھی بیرون کی نہیں ہے. اس کی پوری طریقے سے اہتمام ہونا چاہیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں بڑا اہتمام حضرات صحابہ رضی اللہ اجمعین کو, علماء کو بھی اور عوام کو بھی بیرون بھیجنے کو ہوا کرتا. حضرت نے پورا حیات الصحابہ کے اندر باب قائم کیا ہے. پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ ابن حذافہ رضی اللہ عنہ کسرا وہ بعث سلید بن عمر الى حوزہ بنت علی بن ابی طالب صاحب الیمام وبعث علی بن ابی طالب نہیں بلکہ حوزہ بن علی ہے جو صاحب یمامہ کے رہنے والے. یہ سب کے سب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی تعداد تھی جنہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تقاضا کے اوپر بھیجا. علماء میں علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن بھیجا, حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شام بھیجا, جاؤ تم ملک شام جاؤ, جاؤ تم یمن جاؤ, جا کر ان کو دین سکھاؤ, جا کر ان کو دین کی بات سکھاؤ. ہمارے عوام اور ہمارے علماء کی بیرون کے واسطے اپنے نام اہتمام کے ساتھ پیش کیا. دیکھیے یہ بڑی بنیادی بات ہم آپ کو بتا رہے ہیں, عرض کر رہے ہیں. ملیشیا کا اجتماع ہوا تھا, تقریباً 20-22 ملکوں نے شرکت کی. اس سے پہلے اجتماع تھا تقریباً 100 سے زیادہ ملک آئے تھے. کوئی ملک دنیا کا ایسا نہیں ہے جو اس وقت نظام الدین کی جماعت کو نہ چاہتا ہو, یا کوئی ملک دنیا کا ایسا نہیں ہے جہاں نظام الدین کی جماعت کی طلب رو رو کر لوگوں نے خوش آمدید کیے کہ ہمارے یہاں جماعتوں کی ضرورت. ہم سب کچھ کرنے کو تیار ہیں, بس آپ اپنے یہاں جماعت ہماری. میرے محترم دوستو جب ایسی طلب ہوتی ہے اور اس طلب کے ساتھ اگر قدردانی رہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نعمت کو چھین لیتے ہیں. تو ہمارے یہاں بڑا اہتمام ہونا چاہیے 5 ماہ بیرون کا. پھر اسی کے ساتھ ساتھ ایک بہت ضروری اور بنیادی طور پر بات عرض کرنی ہے, وہ 2 ماہ نظام الدین میں مطلوبہ سطح کا عملہ ہے. کارگزاری کے دوران حضرت نے ہلکا سا اشارہ اس بات کی طرف کیا. دیکھیں نظام الدین آمد جو ہے وہ ضروریاتی نظام الدین کے واسطے نہیں ہے. کھانا کھلانا, دسترخوان بچھانا, فلاں کام ہے, فلاں کام ہے, فلاں کام, ان مقاصد کے واسطے مراکز میں نہیں بلایا جاتا. مراکز میں بلانے کے بنیادی مقاصد یہ ہیں ہمارے یہاں کہ ہر علاقے کی نوعیت پورے عملے کے سامنے آئے, عالمی سطح کا کام پورے عملے کے سامنے آئے. ہمارے سامنے بس حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا لکھا ہوا بیان, حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ بیان کے اندر یہ فرما رہے ہیں جو آدمی اپنے علاقے میں کام میں استعمال ہوتا ہے اس کی علاقائی فکر ہوتی ہے کام کے اعتبار سے, جو آ کر مراکز میں استعمال ہوتا ہے اس کی عالمی فکر بنتی ہے کام کے اعتبار سے. اس کی فکر کیا بنتی ہے؟ عالمی فکر بنتی ہے, ورنہ وہ صرف علاقے کے کام کا آدمی ہو کر رہ جاتا ہے. مراکز میں کام مستقل ترقی کرتا ہے, اور جو کام ترقی کرتا ہے اس سے آدمی بے خبر ہوتا ہے, اس کام سے بے خبر ہونے کی وجہ سے کام اجنبی معلوم ہوتا ہے.
کام کیا معلوم ہوتا ہے میں عبد الوہاب صاحب رحمۃ اللہ علیہ سنانے لگے کہ حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ہاں ایک مرتبہ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ہاں ایک مولانا عبداللہ سے میں بات مولانا عبداللہ تھے حضرت کیا مشورہ ہو رہا تھا مولانا عبداللہ نے کہا حضرت مجھے اجازت دے دی ایک دن کے واسطے گھر جانا چاہتا ہوں مولانا عبداللہ گھر گئے گھر میں کچھ کام تھا تین دن کا کام تھا وہ اللہ نے کروا دیا ایک ہی دن کے اندر واپس آ گئے واپس آ کر کہنے لگے حضرت یہ کام ایسے نہیں ایسے ہو جاتا حضرت نے فرمایا نہیں مولوی عبداللہ کام 24 گھنٹے ترقی کر کر آگے چلا گیا ہے تم کام کے اعتبار سے 24 گھنٹے پیچھے رہ گئے ہو پہلے یہاں رہ کر دیکھو کام نے 24 گھنٹے کیا ترقی کی ہے پھر کام سے متعلق رائے دے اگر ہمارا پورا بھوپال اور ہمارا پورا ایم پی یہ پورے 2 سال تک نظام الدین سے غائب ہے اور 2 سال بعد نظام الدین آتا ہے یہ ہمارے صوبے کی آمد 2 سال بعد ہے نہیں یہ صوبے کی آمد نہیں ہے 2 سال بعد تو فرماتے تھے ہر 2 مہینے نظام الدین آیا کرو ورنہ ہر ایک اپنی بات کہے گا جو بات یہاں سے کہی جا رہی ہے وہ نہیں کہہ پاؤ اور یہی ہمیں سیرت کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہاں جو دور رہا کرتے تھے نئے احکامات کیا ہے اس سے بے خبر رہا کرتے تھے مشکات صاحب مشکات نے سے بڑی تفصیل کے ساتھ روایت کو نقل کیا ہے صحابی آئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ مسجد کے اندر نماز پڑھ رہی تھی انہوں نے آ کر سلام کیا سلام کے جواب کسی نے نہیں دیا کہنے لگے سب مجھے دیکھنے لگے میں نے کہا ارے لوگوں تمہیں کیا ہو گیا سب مجھے کیوں دیکھ رہے سب مجھے کیوں گھور رہے سب نے ہاتھوں پر ہاتھ مارنے شروع کیے تسبیح کے ہاتھ سے مجھے متوجہ کرنا شروع کیا انہیں پتہ ہی نہیں چلا جب میں علاقے میں نہیں تھا اور مدینے میں نہیں تھا کب نماز میں بات چیت کا حکم ختم ہو گیا اور میں پہلے سلام کے جواب دینے کا تھا اجازت تھی اب وہ اجازت کر کیا کام ہے مستقل یہ ذمہ دار اسی طرح میرے محترم اس بات پہ پوری طریقے سے خیال ہو یہ ہمارے یہاں سے مشورے سے طے شدہ بات ہے کہ جو ہمارے صوبے دیکھے دو قسم کے نظام الدین آمد ایک نظام الدین آمد وہ آمد ہے جس میں آپ حضرات پورے سال اپنے علاقے سے نظام الدین ساتھی بھیجتے پورے سال نظام الدین ساتھی بھیجتے نمبر دوسری آمد وہ ہے جب آپ بیرون کے واسطے چند صوبے مل کر نظام الدین ایک ساتھ آئے پچھلے 2 مہینے بھوپال کے پہنچے 2 مہینے جنوری فروری 2 مہینے بھوپال کے اس میں طے شدہ بات ہے یہ کم سے کم 40 علماء کو ہر حال کے اندر لے کر آنا ہے 40 علماء وہ ہر حال کے اندر ہمارے قافلے کے اندر آئے انگریزی بولنے والا ایک بڑا عملہ 40 ساتھی وہ ہر حال کے اندر ہمارے قافلے کے اندر آئے چاہے 3 مرتبہ 4 ماہ لگے ہوئے ساتھی جو بیرون کے ہمارے قواعد ہیں 3 مرتبہ 4 ماہ لگے ہوئے ساتھی ہونے چاہیے اس میں مزید اضافہ یہ ہے کہ 1 مرتبہ 2 ماہ نظام الدین لگے ہوئے ہو اس سطح کے ساتھی ہاں مستقل تو ان کو اچھی طرح محفوظ کرتے ہیں 3 مرتبہ 4 ماہ لگے ہوئے ساتھی اور 1 مرتبہ پہلے سے 2 ماہ نظام الدین میں لگے ہوئے ساتھی ایسے ساتھی ہمارے یہاں آنا بات یہ ہے کہ بیرون دماغ لگا ہوا ہو یا پہلے جماعت تاکہ جماعتوں کو لے کر چلے اور پوری طریقے سے جماعت کو مطمئن کر سکے اس طرح کے اس سطح کے ساتھیوں کی ہمارے یہاں مستقل طور پر ضرورت پھر جس طرح یہ علماء کا خروج جس طرح مردوں کا خروج ہے بالکل اسی طرح ہمارے کام کی بڑی بنیادی چیز اور ہمارے کام کا بڑا بنیادی حصہ وہ مستورات کا خروج ہے مستورات کوئی الگ قوم نہیں ہے پوری دنیا مل کر مستورات کو امت سے باہر نہیں نکال سکتے یہ امت کا حصہ ہے اور ذمہ داری ہے امت کی اس طرح حضرات صحابہ رضی اللہ اجمعین کے ہاں مردوں کا خروج ہوا کرتا تھا اسی طرح حضرات صحابہ رضی اللہ اجمعین کے ہاں اپنی مردوں کے خروج کے ساتھ ساتھ مستورات کا اہتمام سے خروج ہوا کرتا تھا مستورات کے اہتمام سے کیا ہوا کرتا تھا حضرت ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں غزوۃ مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 7 غزوات میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 7 غزوات کیے یہ ام عطیہ فرما رہے 7 غزوات آج تو سوچا جاتا ہے کہ 2 مہینے کے واسطے بھی پوچھ لو جانا صحیح ہے بھی مستورات کی جماعت میں بیرون 2 مہینے کے واسطے جا رہے ہیں چلے کے واسطے دوسرے صوبے میں جا رہے ہیں جانا ٹھیک ہے بھی چلے کے واسطے نہیں حضرت اسماء بنت عمیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں ہم مکہ مکرمہ سے لیے ہجرت کیا ہمارا ارادہ حبشہ کا ہم نے کشتی لی کشتی کے اندر ہم سوار ہوئے ہوا مخالف ہو گئی
چلتے رہے چلتے رہے چلتے رہے یہاں تک کہ جب ہم مدینہ منورہ پہلے ہم حبشہ پہنچے حبشہ میں رہے پھر حبشہ کی ہجرت کر کے مدینہ منورہ پہنچے مدینہ منورہ میں رہے ہم مدینہ مکے سے نکل کر جو مدینہ پہنچے سات سال لگ گئے اس میں سات سال کتنے کا ہے 52 آدمیوں کا یہ قافلہ جس کے اندر مرد بھی تھے جس کے اندر عورتیں بھی تھیں جس کے اندر بچے بھی تھے یہ بیٹھی ہوئی حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں اتنے میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون بیٹھا ہوا ہے کہنے لگے یہ بیٹھی ہوئی اسماء بنت عمیر میں اچھا وہی جنہوں نے حفصہ ہجرت کی تھی ان سے کہو اسماء سے ہم ہجرت میں ان سے حفصہ لیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ہم زیادہ حقدار ہیں اللہ کے رسول ہمارے ساتھ میں اسماء کو غصہ آ گیا فرمایا میں قسم کھاتی ہوں کھانا نہیں کھاؤں گی جب تک میں قسم کھاتی ہوں کپڑا نہیں بدلوں گی جب تک میں اللہ کے رسول سے جا کر یہ نہ پوچھ لوں ہم افضل رہے ہجرت نہیں عمر افضل نہیں ہجرت ناراض ہو گئے چلی گئی جا کر اللہ کا کیا سوچتا ہم نے ہجرت کی ہے عمر رضی اللہ تعالیٰ سے کہنے لگی ارے تم جب پریشان ہوا کرتے تھے اللہ کے رسول موجود ہوا کرتے تھے تمہیں کھلایا کرتے تھے تمہیں پلایا کرتے تھے تمہیں دین کی باتیں سمجھایا کرتے تھے تم اپنوں کے درمیان تھے ہم سات سال تک نہ کوئی پوچھنے والا نہ کوئی سمجھانے والا نہ کوئی دین کو بتانے والا زیروں کے درمیان بہت گزار کرا رہے ہیں اور تم کہہ رہے کہ تم زیادہ حقدار ہو اللہ کے رسول پر اللہ کے رسول نے فرمایا نہیں اسماء یہ بات نہیں ہے غلط کہا ہے عمر نے تم جو ہو تم ان سے افضل ہو ہجرت میں اور تم زیادہ حقدار ہو کہ اللہ کے رسول تمہارے ساتھ رہے یہ حیات الصحابہ میں حضرت نے پورا واقعہ اسی طرح بس میرے سمجھنا پڑے گا ہمیں کتنی اہمیت کا حامل ہے اللہ کے راستے میں مستورات کا نکلنا حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے باقاعدگی کے ساتھ باب قائم کیا ہے حیات الصحابہ کے اندر خدمت النساء فی الجہاد فی خدمت النساء فی الجہاد فی سبیل اللہ قتال النساء فی الجہاد فی سبیل اللہ تعالی یہ دونوں باب خدمت کا باب مستقل طور پر قائم کیا قتال کا باب مستقل طور پر قائم کیا اللہ کے راستے میں نہ نکلنے کا باب بھی مستقل طور پر ان تینوں باب کے ساتھ قائم کیا دیکھیں سمجھ اصول کے ساتھ نکلنا ضروری بے اصول کے ساتھ نہ نکلنا ضروری دونوں چیزوں کا ایسا نہیں کہ اٹھا کے بس نکلنا ہی نکلنا نہیں جو اصول ہیں جو شریعت نے قیود لگائی ہیں جو پابندیاں لگائی ہیں جو پردے کے طریقے بتائے ہیں جو طریقے شریعت نے ضروری کیے ہیں ایک عورت کے نکلنے کے واسطے ان ساری چیزوں اس واسطے ہمارے ہاں مستورات و خروج بڑی اہمیت کا حامل ہے مستورات تو خروج کی ترتیب یہ رہے گی ہر تیسرے ماہ سے روزہ لگنا چاہیے ہر تیسرے ماہ سے روزہ لگنا چاہیے سالانہ بڑے اہتمام کے ساتھ عشرہ لگنا چاہیے اور ہر تیسرے سال کا چلہ لگنا اور جن مستورات کے دو مرتبہ چلے لگے ہوئے ہیں اور ان کے مردوں کے تین مرتبہ چار ماہ لگے ہوئے ہیں ان مستورات کے دو ماہ بیرون اپنے مردوں کے ساتھ لگیں گے ان کے مستورات کے دو ماہ بیرون وہ کہاں لگیں گے وہ اپنے مردوں کے ساتھ لگیں گے اس واسطے اچھی طریقے سے قواعد مستورات کے اپنے محفوظ کریں گے قواعد جو ہیں ہمارے سے روزہ مستورات کے سب سے پہلی چیز شرعی محرم ساتھ ہونا چاہیے نمبر دوسری چیز بچے کسی بھی حال میں خروج میں ساتھ نہ بچے کسی بھی حال میں خروج میں ساتھ ہو تیسری چیز شرعی پردے کا پورا اہتمام ہونا چاہیے شرعی پردے کا پورا اہتمام ہونا چاہیے اور نمبر چوتھی چیز کنواری لڑکی صرف اپنے ماں کے ساتھ ہی خروج کرے ہمارے مشورے والوں نے ساری کوئی بیٹھ کر بات کی حضرت سے ساری سر میں اقبال صاحب موجود حضرت نے فرمایا نہیں بھائی لڑکی کی والدہ ہی اس کی سب سے زیادہ محافظ اس واسطے کنواری لڑکی کا خروج کتنی رعایت کتنی احتیاط اس کام کے اندر ہم بتانا چاہتے ہیں کتنی احتیاط کے ساتھ اس کام کو لے کر چل رہے ہیں مشکلات کے اس واسطے اپنے یہاں کے علماء حضرات کے سامنے بھی میں بڑی اہم بات آپ حضرات سے عرض کر رہا اپنے یہاں کے جو علماء حضرات ہیں وقتاً فوقتاً جا کر ان سارے قواعد کو بتائیں گے حضرات سے کہ ہمارے مستورات کے خروج کے ہی قواعد ہیں ان قواعد پر مستورات کا خروج ہے کوئی معمولی نہیں کوئی لوٹ کر نکل جائے گھر سے بات نہیں اس طرح میرے محترم اپنی ماں کے ساتھ صرف خروج ہوگا اور اسی طرح قواعد عشرے کے مستورات مذکورہ بالا تمام قواعد کے ساتھ مرد کا چلہ لگا ہوا ہونا ضروری ہے اگر شادی شدہ ہو تو ماں کے ساتھ خروج ہو سکتا ہے یہ تو شادی شدہ ہو اپنے مرد کے ساتھ خروج کرے ورنہ اپنی ماں کے ساتھ بھی عشرے کا خروج ہو سکتا ہے
اگر حاملہ عورت ہے وہ ایام محفوظہ میں عشرہ لگا سکتی اگر ہاں اگر وہ ہے حاملہ عورت ہے تو ایام محفوظہ میں عشرہ لگا سکتی اور نمبر چوتھی چیز وہ مرد باشرہ ہونا ضروری ہے مرد کا باشرہ ہونا ہونا یہ ضروری ہے پھر اسی طرح قواعد شلے کے مذکورات مذکورہ بالا تمام قواعد کے ساتھ جو جو پیچھے قواعد بتائے گئے ہیں ان سارے قواعد کے ساتھ عشرہ لگا ہوا ہونا ضروری ہے عشرہ لگا ہوا ہونا پھر اسی کے ساتھ پوری جماعت میں ایک عورت کم سے کم ایسی ہونی چاہیے جس کا چلہ لگا ہوا چلے کی جماعت میں ایک مذکورات ایسی ہوگی جس کا کیا لگا ہوا ہو جس کا چلہ لگا ہوا اور یہ بات پورے ملک کے لیے طے شدہ امر ہے یہ بات پورے ملک کے لیے طے شدہ بات ہے چاہے کس بھی حال ہو جائے چلے کی جماعت مذکورات کی نظام الدین سے خروج کرے گی واپس نظام الدین ہی آئے گی روانگی بھی نظام الدین سے ہوگی اور واپسی بھی نظام الدین سے اس کے اندر چوتھی چیز یہ ہے کہ مرد کے چار ماہ لگے ہوئے ہونے ضروری ہے یہ مرد کے چار ماہ لگے ہوئے ہونے یہ بنیادی شرط ہے اب اس کے واسطے ہم بڑے اہتمام سے آپ حضرات سے کہتے ہیں کہ ہماری جماعتیں بڑا کم خرچہ نہیں کرا رہی ہیں مذکورات 2000 روپے میں مذکورات کا چلہ 1500 روپے میں مذکورات کا چلہ 3000 روپے میں مذکورات کا چلہ 4000 روپے میں مذکورات کا چلہ 4000 روپے تو 40 دن گھر کے خرچے نہیں پورے ہو پاتے پھر پورے چلے کے اندر نکلنے جا رہے ہیں جہاں سب سے بڑا انفاق ہونا چاہیے کیسے ہو پائے گا وہ حکمت سمجھتی ہے جب نظام الدین کے قریب رہیں گے قریب کا رخ مل جائے گا چلے کی تیاری میں 30000 روپے لگ جاتے ہیں اور جماعت کے 4000 روپے ہم نے خود کارگزاری سے تیاری میں کتنا وقت لگ گیا میں نے نیا سوٹ سلوایا بیگم کے واسطے اپنے واسطے نیا سوٹ لیا ہے اٹیچی لی ہے سفر کے واسطے کھانے پینے کا انتظام کیا ہے فلاں کیا ہے فلاں کیا ہے 30000 روپے لگ گئے ہیں اس کے اندر تیاری کے اندر زوائد کے اندر 30000 روپے خروج کے اندر 3000 روپے ذرا سے اس کو اچھی طریقے سے سمجھنا ہوگا اہتمام کے ساتھ کہ بڑے بڑے خرچے کی حضرات صحابہ رضی اللہ اجمعین کے مال کا سب سے بڑا مصرف جو ملتا ہے وہ اللہ کے راستے میں نکلتا ہے سب سے بڑا مصرف آپ صرف اٹھا کر دیکھیے اس سے بڑا مصرف مال کا اور کوئی نہیں ملے گا جو کچھ تھا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے لا کر لگا دیا عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ آدھا لے کر آگے آدھا گھر میں چھوڑ کر اسی کے ساتھ ساتھ قواعد بیرون مستورات کے مرد کے 3 بار 4 ماہ لگے ہوئے ہونے چاہیے یا کم سے کم بیرون سفر ہو چکا ہو اور عورت کا 2 بار چلے لگے ہوئے ہونے چاہیے مذکورہ بالا تمام تر قواعد کے ساتھ پھر اسی طرح میرے محترم دوستو مدارس کے طلبہ کی محنت ہے دیکھیے ہماری بات سمجھ گئی ہمارے سب سے قیمتی سرمایہ وہ اس وقت ہمارے طلبہ عزیز ہیں چاہے وہ مدارس کے اندر پڑھ رہے ہوں چاہے وہ اسکول اور کالجوں کے اندر پڑھ رہے ہیں چاہے وہ اسکول اور کالج یہ مستقبل ہے یہ مستقبل ہے جو آنے والا زمانہ ہے سارا اس واسطے سب سے زیادہ باطن کی نگاہیں جو ہیں وہ فرمایا کرتے تھے اگر ہم نے انہیں دین کی خدمت کے اوپر نہیں لگایا تو ہماری اولادیں باطن کی آلائے کار بن جائیں گی جو باطن پھیلانے میں باطن کے ساتھ استعمال ہوگی ہم دیکھ لیجیے چند کے پر اس وقت ایسی تعلیم کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یهودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ اس کا مشاہدہ ہے مستقل والدین یہودی بنا رہے ہیں والدین نصارہ بنا رہے ہیں والدین مجوسی بنا رہے ہیں ہمیں نہیں معلوم یہ دنیا پڑھ کر کیا بن رہا ہے ہمیں موٹے موٹے عقائد محفوظ نہیں ہیں ایسے ایسے سوالات ان کے ذہن میں ہیں کہ اگر زبان پر آ جائے تو قیامت قائم ہو کہاں سے کہاں پہنچ گئے میرے محترم دوستو اس کو ذرا سا سمجھنا پڑے گا اچھی طریقے سے مستقل طور پر نگاہ ہمارے طلبہ کے اوپر ہونی چاہیے ان کا اہتمام کے ساتھ خروج وقتاً فوقتاً ہونا چاہیے سب سے پہلی چیز تو ہر ہفتے 24 گھنٹے مدارس کے طلبہ کے خروج کی ترتیب ہر ہفتے 24 گھنٹے کا ان کا خروج ہوگا اللہ کے راستے یہ اعلیٰ بات ہے کہ ہر جمعرات میں اللہ کے راستے میں نکلنے کے 24 گھنٹے کا خروج اپنے خرچے کے ساتھ اپنا جان اپنا مال اس طرح جو گھر سے خرچہ ملتا ہے یہ جمع کر خود اہتمام سے پھر دوسرا خروج جو ہے وہ ان کا عید الاضحیٰ کی چھٹی میں ہوتا ہے 10 دن کا خروج
اور جب مدرسے سے فارغ ہو جاتے ہیں رمضان ہمارے یہاں شعبان میں مدرسوں کی چھٹی ہوتی ہے رمضان کے مہینے میں یہ اللہ کے راستے میں اہتمام کے ساتھ چلتا ہے جو حفاظ ہے جو حافظ ہیں قرآن کے حفاظ اکرام ہیں ان کے اہتمام کے ساتھ ترتیب بننی چاہیے قرآن کے سننے کی قرآن کے سنانے کی تاکہ خروج کی وجہ سے قرآن متاثر نہ ہو اور ہم نے اس بات کو مشاہدہ بھی کیا ہے اور اہتمام بھی ہے جو طلبا اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں ان کے قرآن تو متاثر ہو سکتے ہیں لیکن جو جماعت میں جاتے ہیں ان کے قرآن کبھی متاثر نہیں اور موقع ملتا ہے انہیں یاد کرنے کا اور موقع ملتا ہے انہیں کیا کرنے کا تو اہتمام ہونا چاہیے ان کو سنانے اسی طرح میرے محترم عصری طلبا کبھی دوران تعلیم جو خروج کی ترتیب ہے وہ حسب تعطیل خروج حسب تعطیل خروج یہ بڑے اہم مشورے سے طے شدہ جملہ ہے یہ سمجھنا پڑے گا اگر 24 گھنٹے کی چھٹی ہوئی ہے 24 گھنٹے کے واسطے نکلیں گے 48 گھنٹے کی چھٹی ہوئی ہے 48 گھنٹے کے واسطے نکلیں گے 75 گھنٹے کی چھٹی ہوئی ہے 3 دن کی چھٹی ہوئی ہے تو پھر 3 دن کے واسطے ان کا اللہ کے راستے میں خروج ہوگا جتنی وقت کی چھٹی ہے اتنے وقت کا ان کا اللہ کے راستے کا خروج ہے اسی طرح جب سالانہ چھٹی ہو تو اہتمام سے 4 ماہ ان کے لگانا ہے فراغت پر جب تعلیم سے فراغت ہو جائے اور تو اس میں 4 ماہ کا خروج ہو اہتمام سے اور جو سالانہ چھٹی ہو اس میں جتنا بھی وقت ان کو مل رہا ہے بہتر ہے کہ چلہ لگ جائے اہتمام سے ان کا چلہ لگنا چاہیے پھر اسی طرح حضرت نے بڑے اہتمام کے ساتھ حیات الصحابہ کے اندر باب قائم کیا ہے خروج السبیان وقتالہم فی الجہاد بچوں کا اللہ کے راستے میں نکلنا اور نکل کر مستقل طور پر محنت کرنا حضرت عمر ابن ابی وقاص کا واقعہ لکھا ہے نگاہ نہ پڑ جائے میرے اوپر اور اللہ کے رسول یہ نہ فرما دے کہ تمہیں اللہ کے راستے میں نکلنا نہیں تم عمر میں چھوٹے ہو اس واسطے میں چھپتا ہوا کہ کہا کہ بچوں کے نکلنے کے جذبے ہوا روایت میں ملتا ہے 16 سال کی عمر تھی جب اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے کتنے سال کی عمر تھی دین کی ایسی طلب ہمارے طلبہ کے اندر ہونی چاہیے کہ زندگی گزارنے کا صحیح طریقہ ان کو معلوم ہو کیا طریقہ زندگی گزارنے کا ہے کیا بنیاد ہے زندگی گزارنے کی یہ ہمارے بنیادی طور پر خروج ہوں گے جس کے اندر علماء کا خروج عوام کا خروج مزدورات کا خروج اور طلبہ کا خروج یہ 4 چیزیں خروج سے متعلق اب اسی طرح ہمارے یہاں مقامی کام مقامی کام کے اندر سب سے اہم اور بنیادی چیز مقامی کام کے اندر سب سے اہم اور بنیادی چیز وہ اپنی مسجد کے 5 اعمال سمجھیے ہماری بات آپ حضرات سب پرانے کام کرنے والے ساتھی آپ حضرات سارے پرانے ذمہ دار آئے ہیں ہمارے یہاں ایم پی سے جو آئے ہیں اس کو ذرا اچھی طریقے سے سمجھنا پڑے گا حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ نے ایک بیان پڑھ رہے تھے حضرت بیان میں فرما رہے تھے جو آدمی اپنی مسجد کے اعمال میں شرکت کیے بغیر شب گزاری میں آتا ہے شب گزاری اس کے کسی نفع کی نہیں مسجد کے مشورے میں نہیں ہے مسجد کی 2.5 گھنٹے کی محنت میں نہیں ہے مسجد کے روزانہ کے گشت میں نہیں ہے ملاقات میں نہیں ہے مسجد کے روزانہ کی تعلیم میں نہیں ہے ہفتہ واری گشت میں نہیں ہے ماہانہ کے خروج میں نہیں ہے یہ شب گزاری میں اگر آ جاتا ہے شب گزاری اس کے واسطے کوئی فائدہ مند نہیں جو اس کی مسجد کی شب گزاری ہے جب وہ اسے فائدہ نہیں دے رہے پھر اجتماع اور جلسے سے کیا فائدہ دے اجتماع اور جلسوں میں چلنا فنا جگہ جلسہ ہے وہاں چلے گئے تقریر ہو گئی فنا جگہ بیان تھا وہاں چلے گئے وہاں مانا جوڑتا وہاں جا کر حیات صاحبہ پڑھ لی وہاں مانا جوڑتا وہاں جا کر بیان ہو گیا اگر اپنی مسجد کا روزانہ کا استعمال نہیں ہے یہ تقریر بیانات سے اسے کوئی نفع نہیں جیسے کام کے اعتبار سے نفع ہونا چاہیے تو میرے محترم اس کا پوری طریقے سے اہتمام ہونا چاہیے حد قرآن کریم کے اندر ہے انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر کہ یہ تعمیر مسجد علماء نے دونوں چیزیں لکھی ہیں اعمال کے اعتبار سے تعمیر بھی لکھی ہے بنیاد کے اعتبار سے بھی تعمیر لکھی ہے اعمال کی بڑی فکر ہماری مسجد کے اندر ہونی چاہیے کہ اہتمام کے ساتھ اعمال ہماری مسجدوں کے اندر زندہ ہوں اس میں سب سے بنیادی چیز کہ 24 گھنٹے مسجد نبوی کے طرز کے اوپر صبح میں بھی آباد ہوں شام میں بھی ہماری مسجدیں آباد ہوں یہ 24 گھنٹے مسجد کی آباد ہے 24 گھنٹے کیا ہے مسجد کی آباد ہمیں تو حیرت ہوئی ابھی مولانا ہمارا تہاوی شریف میں سبق سے لایا
تو فجر سے پہلے جو باب المواقیت میں امام طحاوی نے بلکہ فجر سے پہلے جو اذان کے مسائل کو امام طحاوی لے کر آئے ہیں اس نے حنفیہ کا قول نقل کیا ہے باقاعدہ عبداللہ ابن مسعود کے حوالے سے نقل کیا ہے طحاوی شریف کے اندر کہ جو فجر سے پہلے کی اذان ہوا کرتی تھی وہ جو رات کو گھروں میں سو رہے وہ اٹھ کر مسجد میں آ جائے جو مسجد میں موجود ہیں وہ گھروں کو چلے جا کر کچھ دیر آرام کر لیں اس کے واسطے رات کے اذان اس کے واسطے کیا ہوا کرتی تھی امام طحاوی طحاوی شریف میں نقل کر دیا ایسی ترتیب مدینہ مزورہ اور مسجد نبوی کی بنی ہوئی رات رات مسجد کے اندر عملہ رہا کرتا تھا جو ذکر و فکر کے اندر مستقل طور پر مسجد کے اندر موجود رہا کرتے تھے ابو ذر نے غفاری کو دیکھا ہے ابو ذر کیا ہوا کہاں ہو تم گھر نہیں گئے اپنی یا رسول اللہ گھر ہی نہیں بنایا کوئی اسی مسجد کو گھر بنایا ہوا ہے سطح گرتی جا رہی بالکل آج مسجدوں کے واسطے دکانیں چھوڑنے کو ہم تیار نہیں آج مسجدوں کے واسطے کھیت کاروبار گھر چھوڑنے کو تیار نہیں ہے ملا علی قاری نے مرقات میں علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول نقل کیا ہے لو خیرت بین الجنت والمسجد لاخترت المسجد اگر مجھے اختیار مل جائے مسجد اور جنت کے مقابلے میں تو میں مسجد کو میں جنت کو چھوڑ دوں گا مسجد کے مقابلے علی ابن ابی طالب کا قول فضائل مسجد میں ملا علی قاری نے مرقات میں نقل اور عجب و غریب بات آگے چل کر دیکھتے ہیں کہ وہ اعمال مسجد کے اندر ہیں جو مستقل اللہ کی طرف ترقی کا ذریعہ ہے اگلا قول اسی کے نیچے نقل کیا ہے علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ وہ آدمی جو مسجد کے اندر ہے زائر کے اوپر مضرور کے اوپر زائر کی ضیافت ضروری ہوتی مضرور کے اوپر زائر کی ضیافت کیا ہوتی ہے ضروری ہوتی ہے جو اللہ کے گھر میں جائے گا اللہ اس کا ضروری کرام کریں گے بھی علی ابن ابی طالب کا قول ہے بھی ساری طرح کریں گے ہمارے عملے میں اہمیت ہونی چاہیے اس بات دو حلقے ہماری مسجد کے اندر لگیں گے ایک تعلیم کا حلقہ ہماری مسجد کے اندر لگے گا ایک ایمان کا حلقہ ہماری مسجد کے اندر لگے گا یہ دونوں ہی حلقے ہمیں سیرت سے ملتے ہیں صاحب مشکات نے نقل کیا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کے اندر تشریف لائے دو حلقے مسجد کے اندر لگے ہوئے ایک حلقہ لگا ہوا دعا ذکر کا حلقہ ایک حلقہ لگا ہوا مسجد کے اندر جو سیکھنے سکھانے کا حلقہ لگا ہوا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تمہاری مسجد کے اندر دو حلقے لگے ہوئے ہیں ایک حلقہ دوسرے حلقے سے افضل ہے ایک حلقہ تو ہے کہ دعا ذکر چل رہی ہے اللہ کی مرضی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دے یا نہ دے اللہ سنے یا نہ سنے دوسرا حلقہ جو لگا ہوا ہے یہ سیکھنے سکھانے کا حلقہ ہے وہ ایک تو معلما فرما کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سیکھنے سکھانے والے حلقے میں ایک علم کا حلقہ ہے ایک تعلیم کا دونوں حلقوں کو اچھی طرح سمجھنا پڑے گا علم کے حلقے میں ہم یہ چاہتے ہیں دیکھیں بالکل اچھی طرح ہمارے الفاظ محفوظ کر لیجیے ہمارا ہدف ہے یہ مستقل طور پر کہ ہماری ہر مسجد مدرسہ بن جائے ہماری ہر مسجد ہماری ہر مسجد مدرسہ بن جائے ہر عالم معلم بن جائے اور ہر مسلمان طالب علم بن جائے ہر مسلمان کیا بن جائے طالب بڑی قیمتی بات ابھی سے ہمارے مشورے میں ہمارے حضرت فرما رہے تھے یہ فرما رہے تھے آپ دیکھ رہے انجینئر کوئی فارغ نہیں ملے گا آپ کو ڈاکٹر کے گھر کے باہر لائنیں لگی ہوئی ہیں انتظار میں دو دو دن کے بعد کا ڈاکٹر صاحب پہنچ دیتے ہیں اور جن کو آپریشن کرنے ہوتے ہیں کوئی بڑی ڈاکٹر ان کے پاس ہے انہیں تو مہینوں وقت نہیں ملتی اگلے مہینے آنا ہمارے پاس آپ دیکھیے وکیلوں کے باہر کھڑے ہوئے ہیں لوگ انتظار میں وکیلوں کے ہمارے حضرت علی سے میں فرما رہے تھے جتنے بھی یہ مشغول ہیں سب کو عوام نے مشغول کیا ہوا ہے عوام ڈاکٹروں کے پاس جانا چھوڑ دے ڈاکٹر خالی ہے عوام انجینئر کے پاس جانا چھوڑ دے انجینئر خالی بیٹھا ہوا ہے عوام وکیلوں کے پاس مقدمہ جانا چھوڑ دے وکیل خالی بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے علماء کے خالی ہونے کی وجہ ہی یہ ہے کہ ابھی تک عوام نے علم کی طلب نہیں ہمارے اندر گشتوں کے ذریعے منافعات کے مقاصد ہیں بنیادی کہ ہم اتنی طلب علماء کی پیدا کر دیں کہ کوئی عالم اپنے گھر بھی فارغ نہ بیٹھا ہو باہر لائن لگی ہوئی عبداللہ ابن عباس کا حال دکھایا حیات صحابہ کے اندر جس کے پاس ایک حدیث ہویا کرتی تھی دروازے پہ زیادہ چادر بچھا دیا کرتے تھے یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ہیں انتظار میں بیٹھے ہوئے فلاں حدیث فلاں آدمی کے پاس ہے ابھی اٹھیں گے مجھے یہ حدیث سننی ہے محترم اسے سمجھنا پڑے گا اچھی طریقے
کہ ہم گشتوں کے ذریعے ملاقاتوں کے ذریعے اتنی اہمیت علماء کی عوام کے دلوں میں بٹھا دیں کہ جس طرح ایک ڈاکٹر ایک وکیل کو یہ ضروری سمجھتے ہیں اپنے مقدمے کے لیے اپنے مرض کے لیے اس سے زیادہ علماء کی ضرورت کو سمجھنے لگے اپنے کام اس کے ذریعے زیادہ علماء کی ضرورت. پھر اسی کے ساتھ ساتھ دوسرے حلقے ایمان کے حلقے دیکھیے یہ بھی ہمیں سیرت سے ملتا ہے. ایمان کے حلقے لگا کرتے تھے فوراً تشکیل ہوا کرتی تھی. واصلہ ابن اسفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں آئے اللہ کے رسول نے سب سے پہلے ایمان کے حلقے میں اے واصلہ کیسے آنا ہوا یا رسول اللہ ہجرت کر کر آیا ہوں اے واصلہ تمہاری ہجرت کرنا بڑا مبارک ہو اے واصلہ بتاؤ کون سی ہجرت کرو گے ایک سب سے پہلے ایمان کی دعوت اس کے بعد فوراً تشکیل یہ ہمارے ایمان کے حلقے. ایمان کے حلقوں میں ہمیں چار قسم کی تشکیلیں کرنی دیکھیے سمجھ لیجیے ہماری بات کو. ہمارے جتنے شب گزاریاں ہیں ہمارے جتنے مہانہ جوڑ ہیں ہمارے جتنے اجتماعات ہیں ہمارے جتنے جلسے ہیں ہمارے جتنی عمومی تشکیلیں ہیں ہماری جتنی خصوصی تشکیلیں ہیں ان ہر بیان ہر مذاکرے کے بعد ہماری یہ چار قسم کی تشکیلیں ہونی چاہیے. چار قسم کی کیا ہونی چاہیے تشکیلیں چاہے انفرادی دعوت ہو چاہے اجتماعی دعوت. سب سے پہلی تشکیل اللہ کے راستے میں نکلنے کی تشکیل جس کے اندر چار مہینے کی بنیادی تشکیل. نمبر دوسری تشکیل مسجد کی آبادی کی تشکیل جس کے اندر 24 گھنٹے مسجد آبادی کی ترتیب پر آ جائے. ہمارا حضرت فرماتے ہیں 24 گھنٹے مسجد کی آبادی کی یہ بنیاد ہے اور 24 گھنٹے مسجد کی آبادی کی یہ ہے کہ جس طرح مدینہ منورہ میں ہر آدمی کا مسجد سے تعلق تھا اس طرح ہمارے محلے میں بھی ہر آدمی کا مسجد سے تعلق. نمبر تیسری چیز علم کے حلقے مسجد کے اندر قائم ہوں. یہ دیکھیے سمجھ لیے ہماری یہ بنیادی تشکیل ہے کہ عوام اور علماء کے درمیان جو باطل آلات داخل ہو چکے ہیں اور عوام علماء سے مستغنی سمجھ رہی ہے اپنے آپ کو ان آلات کی وجہ سے آلات تو آلات کتاب بھی عالم کا متبادل نہیں ہو سکتی. تربیت کتاب سے نہیں ہوتی تربیت تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں جو سینہ بسینہ چل کر آ رہی ہے ترتیب تربیت کی وہ اصل صحبت سے تربیت ہوتی. تربیت کس سے ہوتی ہے صحبت سے تربیت. اس واسطے اہتمام سے علماء کی صحبت میں جا کر کتاب کو سمجھنا پھر کہیں ہماری کتاب سمجھنا. ہم اللہ نہ کرے کتاب کا انکار نہیں کرتے وہ طریقہ بتانا چاہتے ہیں جو طریقہ ہے لینے کا. علماء کی صحبت مستقل طور پر ہونی چاہیے یہ تیسری تشکیل ہماری. اور نمبر چوتھی تشکیل ہماری یہ ہونی چاہیے کہ ہر گھر کے اندر تعلیم کے حق کا پانچ اعمال کے ساتھ ہر گھر کے اندر تعلیم زندہ ہوتا ہے یہ ہمارے ایمان کے حق. پھر اسی کے ساتھ ساتھ دوسری چیز روزانہ اہتمام سے مسجد کا مشورہ ہونا چاہیے. مشورہ بڑی بنیادی چیز ہے ہمارے کام کے لیے. ہمارے حضرت بڑے اہتمام سے اس بات کو فرماتے ہیں اگر کہیں بھی کام کی سطح دیکھنی ہے اس مسجد کا مشورہ دیتے ہو اگر کہیں بھی مسلمانوں کی سطح دیکھنی ہے اس مسجد کی نماز دیتے ہو. اگر مسجد کے اندر مصلی نماز میں نہیں ہے ڈاکٹر ہیں انجینئر ہیں پروفیسر ہیں وزرا ہیں اس محلے کے اندر اس مسجد میں اگر مسلمان نہیں آ رہا مسلمان کی نماز دینی حالت اچھی نہیں ہے گشت ہو رہا ملاقاتیں ہو رہی خروج ہو رہا ذمہ دار مسجد کے مشورے میں شریک نہیں ہے کام کی حالت اچھی نہیں. بڑا قیمتی ہمارے حضرت کو محفوظ ہے فرماتے ہمارے حضرت کہ ہمارے کام کے مشورے کی بنیاد جو ہے وہ انتظام نہیں ہے امور کا طے کرنا نہیں ہمارے کام کے مشورے کی بنیاد جو ہے وہ امت میں دین کے مٹنے کا غم پیدا کرتے سمجھنا پڑے گا. جب یہ بنیاد ہم بنائیں گے تو ہماری کوشش ہوگی ہر امتی ہمارے مشورے میں اگر امور مشورے میں غالب ہیں تو انتظام کی لائن کے آدمی مشورے کے اندر ہونا ضروری ہے جیسے ہمارے مشورے میں تبلیغ والے بیٹھ کے تبلیغ کا مشورہ کرتے ہیں. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے جس سے تم رائے نہیں لوگے کل کو تم اس سے کام بھی نہیں لے پاؤ. جس سے تم کیا نہیں لوگے رائے نہیں لوگے کل کو اس سے کام بھی. تو اس واسطے کبھی کبھی ہمارے ساتھی اس بات پر عمل کیا کرے کہ ہمارے ساتھی مشورے کے لیے اعلان کیا کریں مشورے کے لیے کیا کریں اعلان کیا کریں اہتمام سے. اس طرح ہمارے ہاں مشورہ دوسرا عمل ہمارے کا ہمارے اس کا. نمبر تیسرا عمل ہماری مسجد کا روزانہ کی تعلیم آدھے گھنٹے ہونی چاہیے. ایک دن منتخب احادیث سے تعلیم ہوگی ایک دن فضائل اعمال فضائل صدقہ سے تعلیم ہوگی. منتخب احادیث ہمارے تعلیم کی بڑی بنیادی کتاب حضرت اقدس مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی امانت ہے یہ امت کے پاس امانت
چھ صفات اس کے اندر حدیث قرآن کی روشنی میں لکھی ہوئی ہیں. چھ صفات اس کے اندر احادیث حضرت نے چھ صفات کے اوپر جمع کی. ہم اہتمام کیا کریں حدیثوں کو یاد کرتے ہیں, یعنی جو منہ میں آیا بک دیا, جو سنا نقل کر دیا, جو جی چاہ کر دیا. کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع, انسان کے جھوٹا ہونے کے لیے کافی ہر سنی ہوئی بات کو نقل کر. ہمارے مذاکروں کے اندر بڑا حصہ حدیث کا ہونا چاہیے. ندر اللہ سمع مقالتی, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے, اہل الحدیث طویلۃ اعمارہم ووجوہہم بدعاء النبی منظرہ. اہل حدیث جو ہوتے ہیں نا, ان کے چہرے کھلے ہوئے حدیث جن کو یاد کرتے ہیں, ان کی عمروں میں برکت ہوتی ہے جو حدیثوں کو یاد کرتے. اس واسطے ہمیں منتخب احادیث مستقل اپنے تحصاب رکھنی. حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی امانت ہے. دوسری بنیادی تعلیم, جس طرح منتخب احادیث کی تعلیم ضروری ہے, بالکل اسی طرح فضائل اعمال, فضائل صدقات ہماری تعلیم کی بنیادی کتابیں ہیں. ہمارے حضرت جی فرماتے ہیں کہ اس کے اندر لکھے ہوئے فوائد کو بڑے اہتمام کے ساتھ پڑھنا چاہیے. حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ کے لکھے ہوئے فوائد ایک اپنے وقت کے بڑے محدث کے علم کے نچوڑ ہیں. اگر اللہ نہ کرے کسی مسجد میں صرف منتخب احادیث سے تعلیم ہوتی ہے, فضائل اعمال فضائل صدقات سے تعلیم نہیں ہوتی, ہماری ذمہ داری ہے ہم اس مسجد کے اندر فضائل اعمال فضائل صدقات سے تعلیم شروع کریں. اور اگر کہیں فضائل اعمال فضائل صدقات سے تعلیم ہو رہی ہے منتخب سے نہیں ہوتی, ہماری ذمہ داری اور آدھے گھنٹے تعلیم آپ ہی کے یہاں سے حوالے سے ملی ہوئی بات. بڑے سعید میاں بھوپال کے حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آئے, آ کر کہنے لگے حضرت یہ کتنی دیر مقامی تعلیم کرنی ہے؟ حضرت نے فرمایا بھائی ڈیڑھ گھنٹہ مقامی تعلیم کرنا. حضرت خروج کی تعلیم نہیں پوچھ رہا, مقام کی تعلیم پوچھ رہا ہوں. حضرت نے فرمایا وہ خروج کی تعلیم نہیں بتا رہا, مقام کی تعلیم بتا رہا. یہ بڑے سعید میاں کے حوالے سے پہنچی ہوئی بات. سمجھیے بات کو اچھی طریقے سے, ہمارے یہاں کم سے کم آدھے گھنٹے تعلیم ہونی ہی ہونی. اس طرح اہتمام سے روزانہ تعلیم منتخب احادیث ایک دن, ایک دن فضائل اعمال فضائل. ہفتے کے دو گشت ہونے چاہیے, ایک عمومی گشت ہے, ایک اپنے آپ کا عمومی گشت ہے اور دوسرا بیرونی گشت, دوسری مسجد کے اندر گشت ہونا چاہیے. بہت اہتمام کے ساتھ عمومی گشت ہمارے یہاں, سارے عمومی گشت کی پابندی, سارے علاقے کی کوشش کیا کرے ساتھی ذمہ دار ساتھی عمومی گشت کے اندر پابندی کے ساتھ شریک ہو. اسی طرح دوسرا گشت, جب تک مسجد کے اندر اچھی طریقے سے کام جم نہ جائے دوسرا گشت مسجد کا پابندی کے ساتھ چلتا. حضرت جی مولانا یوسف صاحب کو ملفوظ دو بات عمومی گشت کے لیے ملتی ہیں. نمبر ایک بات, دو نمازوں کے درمیان عمومی گشت ہو. نمبر دوسری بات, یہ عمومی گشت جس وقت لوگ فارغ ہوں اس وقت عمومی گشت, اگر عصر کے بعد مہلنے والے فارغ ہیں عصر کے بعد عمومی گشت, اور اگر مغرب کے بعد مہلنے والے فارغ ہیں تو پھر مغرب کے بعد اہتمام کے ساتھ کیا ہونا چاہیے, یہ اس طرح عمومی گشت ہونا چاہیے. اور نمبر پانچویں چیز, ماہانہ اہتمام کے ساتھ اللہ کے راستے کا خروج ہو, 10 دن کا خروج ہو. اس میں ایک بڑی اہم بات آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں. حضرت اقدس مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمارے حضرت جی بڑی قیمتی ملفوظ حضرت کر رہے ہیں. حضرت جی مولانا انعام صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, ایک آدمی مشورے میں شریک ہوتا ہے پابندی سے, ایک آدمی گشت میں شریک ہو رہا ہے پابندی سے, ایک آدمی ماہانہ خروج کر رہا ہے پابندی سے, اپنے 2.5 گھنٹے پابندی سے اہتمام سے دے رہا ہے, اس نے کوئی بھی اجتماعی عمل نہیں کیا, یہ سارا اس کا انفرادی عمل. جی وہ بڑی بات ہے, اس نے کوئی بھی کیا نہیں کیا, اجتماعی عمل کچھ نہیں ہے اس کا. اگر روزانہ مشورے میں شریک ہو رہا, اجتماعی عمل اس کا کچھ نہیں ہے, یہ پابندی سے 10 دن اللہ کے راستے میں لگا رہا. اجتماعی عمل اس کا کچھ نہیں ہے, یہ پابندی سے دوسرے گشت کے اندر جا رہا. حضرت جوانا صاحب فرمایا کرتے تھے, جب تک یہ ہر عمل کے ساتھ اپنے ساتھ ایک جماعت تیار نہ کرے محنت کر کر, اس وقت تک یہ اس کا انفرادی عمل ہے, اس کا اجتماعی عمل ہے. پورے ہفتے دوستوں سے محنت کر کر, دوستوں کو تیار کر کر دوسرے گشت کے واسطے لے کر جا رہے ہیں, پورے ہفتے لوگوں کو تیار کر کر محنت کر کر اپنے ساتھ سے روزے کی جماعت میں نئی جماعت تیار کر کر لے کر جا رہے ہیں, پورے ہفتے محنت کر کر روزانہ محنت کر کر تعلیم کے واسطے نئے نئے دوستوں کو لے کر آ رہے ہیں, تو مشورے کے واسطے روزانہ نئے نئے دوستوں کو لے کر آ رہے ہیں, یہ اس کا اجتماعی عمل. پھر اسی کے ساتھ مسجد کے اعمال کے بعد ہمارا دوسرا عمل اہتمام سے وہ شب گزاری ہے, جو ہماری شب گزاری مساجد کے اندر ہوگی. بہت سارے علاقے ہم نے ابھی کارگزاری کے اندر دیکھے ہیں, اور خاص طور سے حضرت نے بڑے اہتمام سے اس بات کو کہا ہے کہ جو کارگزاری جن مساجد کے اندر ہمارے مضبوط کام ہیں, جن مساجد کے اندر ہمارے مضبوط کام ہیں
وہاں اہتمام سے شب گزارنے کی فکر ہمارے ساتھیوں کو اپنے صوبے کے مشورے کے ذریعے اقبال حفیظ صاحب کے ذریعے اہتمام سے کرنی چاہیے. شب گزارنے کے چند اعمال ہیں. سب سے پہلی چیز مساجد کی حاضری شب گزاری کے اندر. نمبر دوسرا عمل جماعتیں بنانے کے عزائم کرنے شب گزاری کے اندر. نمبر تیسرے کام مقامی کام کو مضبوط بنانے کے عزائم کرنے مذاکرہ کرنا شب گزاری کے اندر. نمبر تیسری چیز حیات الصحابہ کی تعلیم بڑے اہتمام کے ساتھ. ہمارے حضرت نے فرمایا ہے کہ اگر 100 کلومیٹر کے فاصلے پر بھی کوئی عالم رہتا ہے اسے لے کر آنے کی کوشش. کتنے کلو میٹر؟ 100 کلومیٹر کے فاصلے پر بھی اگر کوئی عالم ہے تو اسے لے کر آنے کی شب گزاری میں کوشش کرتے. عصر کے بعد سے لے کر اشراق تک یہ شب گزاری کا عمل ہوگا. بیان سننے کا نام شب گزاری نہیں ہے, بیان میں شریک ہونے کا نام شب گزاری نہیں. حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی جو ملفوظات جسے شب گزاری ملتی ہے ہمیں, اس میں واضح طور پر لکھا ہوا ہے پورے 7-6 دن اپنے مقام پر کام کرتے ہوئے 7ویں دن اللہ کے بعد 7ویں دن مسجد کے اندر رات گزارنا اور رو رو کر سارے ہفتے کی دعوت کو سارے ہفتے کی محنت کو قبول کروانا, یہ ہماری شب گزاری کا بنیادی مقصد. یہ دیکھیے باتیں مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات میں شبیر ہوئی. شب گزاری کے اندر اجتماعی کھانا میں دیکھیے اس اصول کو اپنے پاس محفوظ کر لیجیے اچھی طریقے سے. اس اصول کو اپنے پاس اچھی طریقے سے محفوظ کر لیجیے. جہاں بھی ہمارا اجتماع ہے وہاں اجتماعی مال نہیں. جہاں بھی ہمارا اجتماع ہے وہاں اجتماعی مال, یہ سب سے بڑے فساد کا ذریعہ ہے, یہ سب سے بڑی پریشانی کا ذریعہ ہے. ہماری شب گزاری ہے اس میں اجتماعی مال نہیں. ہمارا مہانہ مسجد وار جوڑ ہے اس میں اجتماعی مال نہیں ہے. ہمارا ششماہی جوڑ ہے اس میں کوئی اجتماعی مال نہیں ہے. ہمارے ہفتہ واری تعلیم ہے اس میں کوئی اجتماعی مال نہیں ہے. ہمارے جو جتنی بھی ہمارے جمع ہونے کی جگہ ہے حتی امکان اس بات کی کوشش کرنی ہے ذرہ برابر بھی اجازت نہیں ہے کہ یہاں کسی بھی قسم کا کھانا بنے. اپنے گھر سے کھا کر آئیے واپس اپنے گھر جائیے. صرف پانی کی اجازت ہے, پانی میں پتی ملانے کی بھی اجازت ہے. پانی میں کس کی تو اس واسطے اس کو سمجھ لیجیے اچھی طریقے سے. نہ چائے نہ کوئی چیز, بس صرف پانی رکھ سکتے ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں. اس طرح ہمیں اجتماعی اپنے یہاں اجتماعی مال, یہ بڑا کمزور دروازہ ہے, یہ ہم نہیں چاہتے. ہر ایک کا اپنا جان اپنا مال. یہاں شب گزاری کے اندر جا رہے اپنا کھانا خود لے کر آئے, اپنا کھانا خود اپنے یہاں اہتمام سے لے کر آئے. بڑی اچھی بات, یہ بڑی مضبوط چیز ہمیں آپ حضرات کے یہاں اجتماع میں ملتی ہے. ٹوکن سے کھانا خریدو, اس سے مجاہدہ کامل ہوتا ہے. ایسا مبارک آپ کا تو بھوپال ہے کہ حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں سنا ہے. حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ, حضرت جی مولانا انعام صاحب رحمۃ اللہ علیہ عمل کے اندر لگے ہوئے تاخیر ہو گئی. جب کھانے کا وقت آیا کھانا ختم ہو گیا, کھانا کھانے کے واسطے گئے, ذمہ دار جو کھڑا ہوا تو انہوں نے حضرات سے ٹوکن کھایا. سوچیے بھوپالی کارگزاری, یہ اصول جو آپ کے بڑوں کے بنائے ہوئے ہیں, جس طرح آپ کے بڑے اصولوں پر جمع کرتے. ہم نہیں جانتے کون مولانا یوسف صاحب کون. میرے ذمے کھانے کی ذمہ داری ہے. کھانے کا ٹوکن اگر ہوگا تو ہی آپ کھانا کھا کے جا سکتے ہیں. کھانے کا ٹوکن نہیں ہوگا, امیر صاحب کو سنا دیں ہمارے والد صاحب کو, اگر لپٹ گئے پیار کرنے لگے اس ذمہ دار کو کہ ابھی تم نے ذمہ داری کا حق ادا. ایسی اصول, یہ اصول کام کے تحفظ کے واسطے ہوتے. پھر اسی طرح میرے محترم دوستو مہانہ مسجد وار کو, مہانہ مسجد وار جوڑ کے مقصد کو اچھی طریقے سے سمجھنا پڑے گا. یعنی مہانہ مسجد وار جوڑ شروع ہوئے تو ہمارے حضرت بڑے اہتمام سے اس بات کو فرمایا کرتے تھے کہ ہمارے مہانہ مسجد وار جوڑ کا بنیادی مقصد ایک ایک فرد کو دعوت کے تقاضوں کے واسطے استعمال کرنا. ایک ایک فرد کو کس کے واسطے؟ دعوت کے تقاضوں کے واسطے. ہم جتنا دائرہ تقاضوں کا تنگ کرتے چلے جائیں گے اتنا ہی افراد دعوت کے تقاضوں پر استعمال. پہلے جماعت صوبوں سے تیار ہوا کرتی تھی بیرون کی, پھر بات حلقوں کے اوپر آئی, پھر بات اضلاع کے اوپر آئی, پھر بات شہر کے اوپر آئی, پھر بات مسجد کے اوپر آئی. اب اللہ کا فضل ہے ایک ایک گھر کی جماعتیں بیرون وقت لگا کر آ رہی. ابھی ایک دوسرے سال کی جماعت گئی جس کے اندر 4 یا 5 افراد ایک ہی گھر کے دوسرے سال کے واسطے جا کر آئے. والد صاحب اپنے تینوں بیٹوں داماد کو لے کر نکل گئے اللہ کے راستے میں, سارے کے سارے حالی سب کے سب سال لگا رہے ہیں. مستورات کی جماعتیں بیرون جا رہی ہیں ایک ایک گھرانے سے. اس واسطے اس کو سب سے پہلے سمجھ لیجیے,
کہ اس کے اندر ہم دائرے کو تنگ کرنا چاہتے ہیں 12 سے 15 مسجدیں اس کے اندر مہانہ مسجد وار جوڑ کے اندر ہوں گی جس کے اندر مضبوط مسجدیں بھی کمزور مسجدیں بھی حلقے ایسے بنائے کہ صرف مضبوط مسجدوں کا حلقہ نہ بنے صرف کمزور مسجدوں کا حلقہ نہ بنے بلکہ چند مضبوط مسجدیں چند کمزور مسجدیں جو اس سے ہوں گی 15 سے 20 مسجدوں کے درمیان یہ حلقہ قائم مہانہ مسجد وار جوڑ جس کے اندر چار آباد سب سے پہلا عمل حاضری ہوگی حاضری اس طرح ہو کہ ہر فرد مسجد کا عمل میں شریک ہوتے کہ سمجھیں ہماری بات چار ماہ لگائے ہوئے کتنے ساتھی ہیں چلہ لگائے ہوئے کتنے ساتھی ہیں وقت لگائے ہوئے کام کرنے والے کتنے ساتھی ہیں مشوروں میں شریک ہونے والے کتنے ساتھی ہیں ایک تو مسجد کا سارا عملہ وہ شب گزاری کے ہو وہ مہانہ مسجد وار جوڑ کے اندر شریک ہو نمبر دوسری چیز حاضری میں جو کمزور مسجدیں نہیں آ سکی مضبوط مسجدوں کو ان کے حوالے بھئی ایک منارہ مسجد نہیں آ سکی کام کے اعتبار سے کمزور ہے اب عبداللہ مسجد اس کو لے کر آئے گی عبدالرحمان مسجد فلا مسجد لے کر آئے گی اس طرح میرے محترم ایک مسجد کو دوسری مسجد کے حوالے کر انہیں اپنی کارگزاری کے اندر بلانا انہیں مہانہ مسجد وار جوڑ کے اندر بلانا یہ بنیادی چیز نمبر دوسری اور اہم ترین چیز ہے وہ کارگزاری ہوگی دیکھیے اس بات کو پورا ہمارا پورا صوبہ اچھی طریقے سے محفوظ کر لے اس بات کو ہمارا پورا صوبہ اچھی طریقے سے محفوظ کر لے کہ کارگزاری میں جس پرچے کے ساتھ آپ نے نظام الدین میں کارگزاری سنائی ہے ہمارے مہانہ مسجد وار جوڑ کے لیے وہی اسی پرچے سے کارگزاری صرف اسی پرچے سے کیا ہوگی اپنی مسجد کی سطح سے لے کر یہاں سارے عالم کے مرکز میں آنے تک ہمارا ایک ہی پرچہ ہے اپنی مسجد میں بھی سارے امور اسی پرچے سے پورے کرنے کی کوشش کرنی ہے اپنے مہانہ مسجد وار جوڑوں میں بھی اسی پرچے سے کارگزاری دینی ہے صبح کو اگر قرآنوں کا کوئی سفر ہے جس کے اندر کارگزاری ہو رہی ہے اسی پرچے سے کارگزاری دینی ہے نظام الدین آنا ہے اسی پرچے سے لے کر کارگزاری آنا ہے جتنے بھی امور اس پرچے کے ہیں اہتمام سے ان سارے امور کی کارگزاری ہونی چاہیے نمبر تیسری چیز اس کے اندر ترغیب ماں عزائم ہوگی خوب اچھی طریقے سے ترغیب دیں اور ترغیب دے کر جتنے مسلمان ہیں مسلمانوں کے اعتبار سے تقاضے ڈالے جائیں گھروں کے اعتبار سے تقاضے ڈالے جائیں صرف کام کرنے والوں کے اعتبار سے تقاضے مت ڈالیں ہمارے تقاضوں کے کمزور ہونے کی وجہ یہ ہے کام کے نہ بڑھنے کی وجہ یہ ہے ہم کام کو کام کرنے والوں کے اعتبار سے دیکھتے ہیں کام کو مسلمانوں کے اعتبار سے نہیں دیکھتے تقاضے کام کرنے والوں کے اعتبار سے نہیں ڈالے جاتے تقاضے تو مسلمانوں کے اعتبار سے ڈالے جاتے مسلمان آبادی اتنی موجود ہے ایک ایک فرد تک تقاضا پہنچ جائے اس طرح اور چوتھا کام اس کے اندر حیات الصحابہ کی تعلیم ہوگی چند گھنٹے کا یہ جوڑ ہوگا بغیر قیام کے بغیر تعام کے جوڑ ہے پھر اسی طرح میرے محترم دوستو صوبوں کے مشوروں کی طرف صوبوں کے مشورے کی طرف جتنے بھی ہمارے صوبے کے مشورے ہیں ان کے بڑے اہتمام کے ساتھ ہونے چاہیے اسی طرح حلقوں کے مشورے ہمارے یہاں بڑے اہتمام کے ساتھ ہونے چاہیے اضلاع کے مشورے اور جتنے بھی مشورے کی ترتیب ہے چاہے وہ حلقوں کے اعتبار سے ہو اس کے اندر ہم نے دو باتیں آپ سے عرض کر نمبر ایک بات تو ہمارے ذمہ دار اہتمام سے اپنے مشوروں کے اندر شریک ہمارے ذمہ دار اہتمام سے نمبر دوسری بات جو تقاضے نظام الدین سے دیے جا رہے ہیں وہ سارے تقاضے اپنے مشوروں سے اہتمام سے پورا کرنے کی فکر کریں اسی طرح مشوروں کے ساتھ ساتھ صوبوں کے اجتماعات و اسفار صوبوں کے اجتماعات و اسفار ہم نے اب سے تقریباً ایک سال پہلے پورے ملک کو جمع کیا تھا سہ مہینے شورے میں جب پورا ملک ہمارا آیا ہوا تھا پورے ملک میں بیٹھ کر ہر صوبے کے ذمہ دار نے بڑے غور و فکر کے بعد بڑی لمبی مجلس کے بعد یہ ترتیب متعین کی ہے صوبوں کے اجتماعات کی و اسفار کی کہ صوبوں کے اندر جو اجتماعات ہوں گے اور صوبوں کے اندر جو کام ہوں گے صوبوں کے اندر جو ترتیب ہوگی وہ ایک سال پرانوں کا اجتماع ہوگا ایک سال صوبے میں کیا ہوگا قرآن ہمارے بھوپال اجتماع جو ہے مستقل طور پر آپ کے یہاں قرآنوں کا اجتماع ہونا چاہیے کام کرنے والے چار مہینے لگانے والوں کا اجتماع ایک سال نمبر چار مہینے والے نمبر دوسری چیز اور بنیادی چیز ایک سال اس میں نظام الدین کی جماعت شرکت کریں نمبر دوسری چیز پورے صوبے میں اضلاع کی سطح پر نظام الدین کی جماعت کے ساتھ صوبے کے ذمہ داروں کی جماعت پورے صوبے کے اندر چلے
یہ ہمارے اضلاع کے اجتماع واپس کے مشورے کے ساتھ چاہے دو دو ضلع ایک ساتھ جوڑ دیے جائیں چاہے ایک ایک ضلع ہو واپس کے مشورے کے ساتھ ایک نظام بن جائے 15 سے 20 دن 22 دن کا جتنا بھی ہو وقت اس کے اعتبار سے پورے صوبے کے اندر جماعت چلے جس میں نظام الدین کی جماعت اہتمام کے ساتھ شرکت کرے. اسی طرح نمبر دوسری چیز مدارس کے اجتماع. کس کے اجتماع ہیں؟ مدارس. اس کو بھی اچھی طرح سمجھیے. مدارس کے اجتماع عصری طلبہ کے اعتبار سے بھی اور مدارس کے اجتماع ہمارے مدرسے میں رہنے والے طلبہ کے اعتبار سے بھی. ان کے دو جوڑ ہوں گے. ایک جوڑ ہوگا شروع سال میں. شروع سال میں جو مدارس کے جوڑ ہوں گے اس کے اندر چند اعمال ہوں گے. سب سے پہلا عمل وہ حاضری مدارس کی ہوگی کہ کون کون مدرسے موجود ہیں, کون کون مدرسے جوڑ کے اندر آ چکے ہیں. نمبر دوسری چیز جو ہوگی وہ مدارس کے اہتمام کے ساتھ کارگزاری ہوگی. نمبر تیسری چیز بڑے اہتمام کے ساتھ مقامی کام کی بات, کیونکہ یہ جوڑ جو ہے یہ مقامی کام کو جمانے کے اعتبار سے ہمارے طلبہ اور ہمارے جو اسکولوں میں پڑھنے والے ہمارے طلبہ اور جو مدرسوں میں پڑھنے والے ان کا تعلیم کے دوران مزاج بنے دعوت کا, اعمال دعوت کے اندر یہ تعلیم کے ایام سے ہی مشغول ہو جائیں, اس کے ہمیں اہتمام کے ساتھ فکر کریں. تو کوئی مدرسہ ایسا باقی نہ رہے جو اس جوڑ میں اہتمام کے ساتھ شرکت نہ ہو. ان کے ساتھ مقامی کام کی بات اور اسی کے ساتھ عزائم کی مجلس ہوگی جس کے اندر دعوت و تعلیم کو جوڑ کر چلنے کی بات بہت اہتمام میں سمجھے گا. ہمارے اپنے اساتذہ کی اور تعلیم کی رعایت کرتے ہوئے پورے دعوت کے تقاضوں کو پورا کرے. تعلیم کے اندر دعوت کے تقاضوں سے متاثر نہ ہو زیادہ برابر بھی, اس کی پوری طریقے سے رعایت کرتے ہوئے. اس طرح ہمارے یہاں یہ جوڑ کم سے کم 24 گھنٹے کا, کتنی دیر کا ہوگا؟ 24 گھنٹے کا جوڑ ہوگا جو چھٹی کے دنوں میں ہی رکھنا ہے. جہاں جمعرات جمعہ کی چھٹی ہوتی ہے بس ان چھٹی کے دنوں میں یہ جوڑ ہوگا. اسی طرح ایک جوڑ سال کے آخر میں ہوگا جس کے اندر حاضری ہوگی, ترغیبی بات ہوگی. اس ترغیبی بات کے اندر جم کر خروج کی اہمیت اور خروج کی بات بتائی جائے. اور اسی طرح بہت اہتمام کے ساتھ طلبہ کی وصولیابی. یہ جوڑ چند گھنٹوں کا جوڑ ہوگا جو عصر میں شروع ہوگا اور عشاء تک جوڑ, عصر سے لے کر یہ سال کے آخر کا جوڑ. سال کے شروع کا جوڑ ہوگا 24 گھنٹے کا جوڑ ہوگا. سال کے آخر کا جو جوڑ ہوگا وہ چند گھنٹوں کا جوڑ ہوگا. دونوں ہی جوڑ چھٹی کے دنوں میں رکھے جائیں گے. تعلیم کے دنوں میں جوڑ رکھنے کی بالکل بھی اجازت نہیں. پھر میرے محترم دوستو اسی کے ساتھ ساتھ مقامی کام میں دوسرا حصہ وہ ہماری مستورات کا کام. اس کا کام ہے مستورات. مستورات کے کام کے اندر سب سے پہلا اور بنیادی عمل وہ گھر کے پانچ عام. گھر کے کتنے اعمال ہیں؟ پانچ. گھر میں روزانہ پانچ اعمال کے ساتھ تعلیم ہونی چاہیے جس کے اندر گھر میں روزانہ قرآن کا حلقہ اور دوسری چیز ایک دن منتخب احادیث سے, ایک دن فضائل اعمال فضائل صدقات سے تعلیم. نمبر تیسری چیز 6 صفات کا مذاکرہ. نمبر چوتھی چیز اللہ کے راستے میں نکلنے کی تشکیل. نمبر پانچویں چیز اگلے دن کا مشورہ. محترم یہ بڑی بنیادی چیز, سب سے بڑی تربیت گاہ جو ہے وہ گھر ہے. ماں کی بہت سے بڑی تربیت گاہ کوئی نہیں. ماں کی بہت سے زیادہ بڑی تربیت گاہ کوئی نہیں. اس واسطے سب سے زیادہ اہتمام گھروں کے اندر ہونا چاہیے تعلیم کا. ابھی ہمارے گھروں کے اندر تعلیم کا سلسلہ نہیں. ارتداد کے پھیلنے کی بڑی بنیادی وجہ ہے کہ گھروں کے اندر تعلیم کا ماحول نہیں. وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیۃ الاولی واقمن الصلاۃ واتین الزکاۃ واطعن اللہ ورسولہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم رجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. یہاں سے جو حضرت اللہ تعالیٰ صفات بیان کر رہے ہیں نا, 10 صفت مردوں کی بیان کی جا رہی, 10 صفت عورتوں کی بیان کی جا رہی, 20 صفات ایک آیت کے اندر شاید کوئی آیت ہو جائے کہ صفات بیان کی گئی. پوری طریقے اللہ تبارک و تعالیٰ صاف کرنا چاہتے ہیں ان اعمال کے ذریعے, نماز ہو روزے ہو گھروں کے اندر یہ معمولات بنے. بڑے قیمتی سے بات ہمارے حضرت فرماتے ہیں, ہم گھر میں آنے والی پریشانیوں اور مصیبتوں کے واسطے وسائط کرتے ہیں. ہمارے حضرت یہ فرماتے ہیں جو مصیبتیں فرائض کے چھوڑنے سے آتی ہیں وہ وظائف کے پڑھنے سے کبھی دور نہیں ہوتی. جو مصیبتیں کس سے آ رہی ہیں؟ نماز نہیں ہے گھر کے اندر, روزہ نہیں رکھ رہے رمضان کا گھر کے اندر, گھر والوں کو زکات کا علم نہیں ہے, صلاحیت موجود ہے حج نہیں ہو رہا ہے. جو ان فرائض کے چھوڑنے سے مصیبتیں آ رہی ہیں, آپ دنیا کا کوئی سا بھی وظیفہ پڑھ لیجئے یہ آنے والی مصیبت دور. واسطے ان اعمال کو مستقل طور پر زندہ کرنے کی فکر کرنا گھروں کے اندر, یہ سارے اعمال سیرت سے ثابت ہے. کوئی بھی چیز ایسی نہیں. اگر یہ کہا جائے اسلام کا سب سے پہلا عمل گھر کے اندر قرآن کا حلقہ لگانا ہے تو بھی غلط نہیں ہو.
جبرائيل عليه السلام آئے اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے پھر آئے اور آ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن سنایا اقرا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر داخل کر دی یہاں آ کر سب سے زیادہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ سنایا تو جبرائیل نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہدایت ملی وہ یہ قرآن کے حلقے تھے جس کے ذریعے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہدایت ملی روتے ہوئے گئے جب وہاں گئے تو ہاں پڑھی اننی ان اللہ پر جب پہنچے رونا شروع کر دیا تھا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سب سیرت سے ثابت اور اللہ ذریعہ تیرے رحمت فرمائے ہمارے حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو باقاعدہ خط لکھا ایک صوبے والوں کے نام کہ تم اپنے یہاں روزانہ کی تعلیم میں پابندی کے ساتھ قرآن کا حلقہ لگائے ہمارے کام کی بنیادی اصول قرآن کا حلقہ اس طرح روزانہ تعلیم کے ساتھ ہمارے گھروں میں ہونا چاہیے دوسری چیز چھ صفات کا مذاکرہ اور کتابی تعلیم یہ دو بڑی بنیادی چیز ہیں جلد ثانی میں حیات الصحابہ میں اما عائشہ جہاں وفات کا واقعہ بیان کرتی ہے اللہ کے رسول کا صلی اللہ علیہ وسلم یہ اما واقعہ آئی ہی ذکر کر رہی جب بھی میں گھر میں آیا کرتی تھی اللہ کے رسول کوئی نہ کوئی خیر کی بات کہا کرتے تھے خیر کی بات سنتے امام طحاوی نے نقل کیا ہے کہ انصار الجھ گئے مہاجرین الجھ گئے ایک مسئلے کے اندر اہل بدر بیٹھے ہوئے تھے اہل بدر کی الگ الگ رائے ہو گئی عمر بن خطاب ناراض ہو گئے ارے تم تو اہل بدر ہو تمہیں کیا ہو گیا تم نہیں کسی ایک بات پر جمع ہوگے کون جمع ہوگا تمہارے پاس علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی نے رائے دی اما عائشہ سے مشورہ لیجئے اما عائشہ نے جو مسئلہ بتایا عمر بن خطاب نے فرمایا اگر آج کے بعد کسی نے اس مسئلے کے علاوہ کوئی بات کہی میں سخت سزا دوں گا اس بھائی کی عالمہ تھی یہ گھر کی تعلیم کیا سورہ فاتحہ بھی نہ کبھی سنی ہو گھر والوں کی کہتے سورہ فاتحہ حضرت کارگزاری کو سنا رہے ہیں ذمہ دار کی بیوی ہے اور درود شریف پڑھ رہی ہے نماز کے پابندی سے نماز پڑھ اتنے گھروں کا یہاں رو والا اہتمام سے گھر کے اندر تعلیم ہونی چاہیے اور گھر کے اندر اللہ کے راستے میں نکلنے کی تشکیل بچے تشکیل کیا کرتے تھے اللہ کے راستے میں نکلنے کی حضرت خنسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ اپنے چار بیٹوں کو تیار کر رہی چمتا وہ نکل کر اللہ کے راستے میں شہید ہو جاؤ تاکہ میں اللہ کے راستے تاکہ میں چار شہیدوں کی ماں بنوں اور عبداللہ عمر ابن جمان کی ان کی بیوی تشکیل کر رہی تم تو نکلتے ہی نہیں اللہ کے راستے میں سب اللہ کے راستے میں نکلتے ہیں یہ گھروں کی تشکیلیں ہیں گھروں کی تشکیل اللہم لا تردنی الى اہلی یہ تمنا کر کے دکھر تو میرے محترم اس طرح تربیت گاہ سب سے بنیادی تربیت گاہ وہ ہمارا گھر ہے گھر کے اندر اہتمام ہونا چاہیے پھر دوسری چیز ہفتہ واری تعلیم دوسری چیز کیا ہے ہفتہ واری تعلیم کے اندر اہتمام سے کتابی تعلیم ہو ایک ہفتے منتخب احادیث سے تعلیم ہوگی ایک ہفتے فضائل اعمال سے تعلیم ہوگی فضائل اعمال فضائل صدقات سے تعلیم ہوگی چھ صفات کا اہتمام سے مذاکرہ ہوگا اور چھ صفات کے مذاکرے کے بعد چار قسم کی تشکیلیں ہوں چار قسم کی کیا ہوں گی تشکیل سب سے پہلی تشکیل مرد کے خروج کی تشکیل نمبر دوسری تشکیل خود مستورات کے مرد کے ساتھ نکلنے کی تشکیل نمبر تیسری تشکیل گھروں کی تعلیم کی اہتمام کے ساتھ تشکیل پانچ اعمال اور چوتھی تشکیل یہ بڑی بنیادی تشکیل ہے اسی بھی ذرا اچھی طرح سمجھ کر جائیے گا وہ چوتھی تشکیل یہ ہے کہ آنے والی بہنوں کو تیار کرنا کہ اپنے گھروں کو جماعتوں کے استقبال کے واسطے پیش کریں اپنے گھروں ہمارا حدف ہے ہمارا ہدف ہے جس طرح ہر مسجد میں ہم جماعت داخل کرنا چاہتے ہیں اسی طرح ہر مسلمان کے گھر میں ہم مستورات کی جماعت داخل کرنا چاہتے ہیں تاکہ 24 گھنٹے کے معمولات گھروں کے وہ ان جماعتوں کے داخل ہونے سے بدلے دیکھیے سمجھیے ہماری بات جب تک روشنی نہیں آئے گی اندھیرا نہیں جائے گا حضرت فرمایا کرتے تھے اندھیرے کو بگانے کے واسطے مشورے نہیں کیے جاتے بلکہ روشنی کو لایا جاتا ہے الحق و زہق الباطل ان الباطل کان زہوقا جب حق آتا ہے باطل کو ضرور چلا چار یا پانچ ہفتے پر بغیر متعین کیے ہوئے ایک مرد کی بیان ہونا چاہیے جو ہفتہ واری تعلیم ہے اسی کے ساتھ ساتھ یہ ہفتہ واری تعلیم 30 سے 35 گھروں کے درمیان 35 گھروں کے درمیان یہ ہفتہ اچھی طرح سمجھ لیجئے گا ہماری بات کو ہم تو ایک مسجد کا طرف پہ ایک تعلیم سمجھ کر کرتے ہیں کہ ہماری یہاں تعلیم ہو رہی ہے قواعد موجود ہیں لیکن ہفتہ واری تعلیم موجود ہے اشرا لگائے ہوئی بہنیں موجود ہیں چلا لگائے ہوئی بہنیں موجود ہیں اس کے باوجود ہفتہ واری تعلیم موجود ہے عجیب و غریب بات ہے
کئی قواعد نہ ہو پھر تعلیم نہ ہو ایک بات سمجھ میں آتی ہے وہاں بھی قواعد پورے کرنے کی کوشش جہاں قواعد موجود ہیں وہاں نہیں ہو رہی تعلیم اسی کے ساتھ ساتھ اس بات کو اچھی طرح ان قواعد کو ذرا اچھی طرح محفوظ کر لیں کم از کم دو مستورات ایک بار عشرہ لگائے ہوئی ہونی چاہیے تین مستورات ایک بار سہ روزہ لگائے ہوئی ہونی چاہیے یہ ہفتہ واری تعلیم کے قواعد جہاں دو بہنیں کم سے کم عشرہ لگائے ہوئی جہاں تین بہنیں کم از کم ایک مرتبہ سہ روزہ لگائے ہوئی ہیں وہاں ہفتہ واری تعلیم شروع ہو جانی چاہیے اور مسجد وار جماعت بھی مضبوط ہونی چاہیے شہر یا حلقے کے مشورے سے جگاتے ہو اور مسجد وار جماعت وہ تمام ہفتہ واری تعلیم کے مشورے اور تمام ہفتہ واری تعلیم کے امور طے کرے ہمارے یہاں اس مرتبہ سے ہماری مشورے میں یہ بات ہوئی ہے کہ مذاکرہ کرنے والا مرد ایسا ہو جس کا متعدد مرتبہ مستورات میں وقت لگا ہے مستورات کے کام سے واقف ہوئے نہیں کوئی بھی شعرا بیانی کرنے والے ہم لا کر بٹھا دیں تقریر کرنے والے بلا کر بٹھا دیں نہیں وہ کام کو سمجھنے والا کام کو اچھی طریقے سے سنجیدگی کے ساتھ بات کرنے والا ساتھ ہو مستورات اور مستورات کے کام سے خوب اچھی طرح ہو واقف ہو اور بہن جو ہے جو مذاکرہ کرے گی اور جو شیخ صفات کا مذاکرہ کرے گی وہ کم سے کم عشرہ لگائے ہوئی بہن ہونی چاہیے کنواری لڑکی صرف تعلیم کر سکتی ہے مذاکرہ نہیں کر سکتی کنواری لڑکی وہ صرف کیا کر سکتی ہے تعلیم کر سکتی ہے جی کتابی تعلیم کر سکتی ہے اور مذاکرہ نہیں کرے گی مذاکرہ کرنے کے واسطے کم سے کم عشرہ لگائے ہوئی وہ شادی شدہ بہن ہونی چاہیے پھر اسی کے ساتھ ساتھ یہ ہمارا جو آخری چیز ہے وہ ششماہی جوڑا ہم نے مستقل غور کیا کارگزاری کے اندر وہ یہ دیکھا کہ ششماہی جوڑ بڑی تعداد کے اندر ہو رہے ہیں کہیں 19 جوڑ ہیں کہیں 18 جوڑ ششماہی ہو رہے ہیں کہیں 15 جوڑ ہو رہے ہیں الگ الگ مختلف اضلاع کے اعتبار سے کارگزاری آ رہی ہے لیکن مستورات کی بیرون کی کوئی جماعت نہیں مستورات میں چلے کی جماعتوں کی جو تعداد ہونی چاہیے وہ نہیں ہے جو مستورات میں عشرے کی جماعت کا آغاز ہونی چاہیے وہ نہیں ہے اس بات کو ہمارے سب ساتھی اچھی طریقے سے محفوظ کر لیں ششماہی جو صرف تشکیلی جو اس کی بنیاد ہی تشکیل ہے ہر 6 مہینے پر کام کرنے والی مستورات جن کا کم سے کم وقت جن کا لگا ہوا ہو 3 مرتبہ سے روزہ لگے کتنی مرتبہ 3 مرتبہ کم سے کم تعداد ہے اس کے علاوہ عشرہ لگا ہوا چلہ لگا ہوا بیرون لگا ہوا اور نظام الدین میں دو مستورات میں چلہ دی ہوئی مستورات میں کیا کہتے ہیں اسے نصرت میں آئی ہوئی بہنیں اتنی بھی چیزیں ہیں سب یعنی کم سے کم جو اس کی مقدار ہے وہ 3 مرتبہ سہ روزہ لگی ہوئی بہنیں وہ اہتمام کے ساتھ مستورات کے جوڑ میں شریک ہوں اس کے ششماہی جوڑ میں شریک ہوں سب سے پہلے منتخب احادیث سے تعلیم ہو اور اس کو سمجھیے گا اچھی طریقے سے خروج کی تعلیم اس کی تعلیم ہو اللہ کے راستے میں نکلنے کے فضائل آنے والی بہنوں کو سنائے جائیں پھر جم کر اچھی طریقے سے اللہ کے راستے میں نکلنے کی بات ہو اور جم کر اچھی طریقے سے نقد تشکیل ہو وہ مرد حضرات ششماہی جوڑ میں شرکت کریں جو اپنی مستورات کے ساتھ اللہ کے راستے میں نکل سکے یعنی بیٹے کو بھیج دیا نابالغ بچے کے ساتھ گھر والوں کو بھیج دیا کسی کے ساتھ نہیں جو خروج کر سکتے ہیں جن کے ساتھ تاکہ باہر مردوں کی تشکیل ہو اور اندر کن کی تشکیل ہو اندر مستورات کی تشکیل ہو اس طرح پرچے بھر لیے جائے قواعد پورے کر لیے جائے خرچہ متعین کر لیا جائے نکلنے کا وقت متعین کر لیا جائے بس ایک چیز باقی رہ جاتی ہے کہ صوبے والے رخ سوچ کر نظام الدین سے پوچھ کر رخ پوچھ کر بتائیں گے ایک چیز باقی رہ جاتی ہے اس کے علاوہ تمام تر چیزیں کر کر اس طرح پرچے مرتب کر لیے جائیں کوئی آنے والی بہن ایسی باقی نہ رہے جو کسی نہ کسی تشکیل پر استعمال اگر اس ترتیب پر ہمارے یہاں کے ششمئی جوڑ آ جاتے ہیں نا تو کتنا ترقی کر جائے گا مستورات کا خروج ہمیں اس کا اندازہ جب ان ساری چیزوں سے فارغ ہو جائے اب دوسرا عمل اس کا یہ ہے کہ مقامی کام کی بات کس کی کام بات ہو ہاں مقامی کام کی مستورات کے اعتبار سے پوری طریقے سے گھر کی تعلیم کی بھی ہفتہ وار تعلیم کی بھی اس کی پوری طریقے سے اہتمام کے ساتھ بات ہو ایک جوڑ کے اندر 35 سے 40 مستورات یہ اہتمام سے جمع ہے میرے محترم دوستو یہ ہمارا کام با اعتبار خروج کے با اعتبار مقامی کام کے با اعتبار مستورات کے با اعتبار علماء کے یہ سب کے اعتبار سے ہمارے کام کا دستور تھا جو ہم نے آپ حضرات کے ساتھ لیکن یہ دستور
صرف اگر کافیوں میں رہ گیا تو محفوظ, تو اس کو محفوظ ہونا نہیں کہتے. عمل جو محفوظ ہوتا ہے, علم جو محفوظ ہوتا ہے وہ عمل سے محفوظ ہوتا ہے. اس سے محفوظ ہوتا ہے حضرات صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین کے ہاں دو چیزیں ہمیں ملتی ہیں جس سے علم محفوظ ہو جایا کرتا اصحابی کا نجوم, میرے صحابہ سے تعارف کی طرح ہے, کسی ایک کی بھی اتباع کر لو منزل کو پہنچ جاؤ گے. گنے چنے لوگ ہیں جو لکھنا جانا کرتے تھے, گنے چنے لوگ ہیں اس مبارک جماعت میں جو پڑھنا جانا کرتے تھے, لیکن سارے کے سارے رضی اللہ عنہم ورضوان, سارے کلہم عدول, سب کے سب کیا ہیں, سب کے سب کیا ہیں, ستارے ہیں, سب کے سب کیا ہیں. دو چیزیں پائی جاتی, نمبر ایک چیز جس بات کو سنا کرتے تھے اسے فوراً عمل میں لے کر آ جایا کرتے تھے. افقہ الناس بعد لکھا ہے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, مشکات میں ان کا واقعہ نقل کیا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹھ جاؤ, یہ سڑک پر چل رہے تھے, سڑک پر ہی بیٹھ گئے, کہاں بیٹھ گئے, سڑک پر. خوش ہو گئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, فرمایا تعال یا ابن مسعود, اے ابن مسعود آؤ آ کر ہمارے پاس بیٹھو. یہ ان کی فقاہت کی علامت لکھی ہے علماء نے, ایسے فقیہ آدمی تھے, سنتے ہی فوراً عمل کر لیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. ایک تو اس پورے دستور کو اپنے عمل میں لے کر آنا علاقائی اعتبار سے, نمبر دوسری اور بنیادی چیز ایک بڑا عملہ آپ کے صوبے کے اندر موجود ہے, جس تک ہمیں یہ دستور پہنچانا ہے, یہ سارا کام پہنچانا ہے. نمبر دوسری چیز پھر پورا عالم ہے جہاں ہمیں یہ کام پہنچانا ہے, تو کریں گے انشاءاللہ اللہ تبارک بے حد قبول کرے. عزم کر لیے سب مجموع ہمارا بیٹھا بیٹھے اس بات کا کہ انشاءاللہ ان ساری چیزوں کو لے کر سارے عالم کے اندر جائیں, تیار ہے اس کے واسطے سب انشاءاللہ. سالانہ چار مہینے, ماہانہ دس دن, روزانہ آٹھ گھنٹے اپنے اس کام کے واسطے فارغ کریں گے. جب تک عمل کے واسطے خود کو فارغ نہیں کریں گے کوئی چیز وجود میں نہیں آئے گی. حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا محفوظ ہے, فرمایا کرتے تھے غلبہ حال کے بغیر کوئی چیز وجود میں نہیں آتی. ایک عملہ کام کرنے والا ایسا ہوتا ہے جس کے اوپر تمام تر چیزوں کے مقابلے میں دعوت کا حال غالب آ جائے, جب ان کے اوپر غلبہ حال ہوتا ہے پھر کہیں دعوت کہیں جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی چیز کو وجود میں لے کر آئے. تیار ہے سب اس کے واسطے, اللہ تعالیٰ بے حد قبول فرمائے اور مبارک. السلام علیکم ساتھیوں, روزانہ مرکز نظام الدین سے جڑی اپڈیٹ کے لیے اور بیانات سننے کے لیے ہمارے چینل حضرت جی بیان کو ضرور سبسکرائب کریے.